अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ इसहाक सत्ती। आज मौसम फिर अबर आलूद है, सुहाना है और शहर कायद के हवाले से ज़्यादा हम बता सकते हैं क्योंकि ख़ुद एक्सपीरियंस करते हैं वो चीज़ें। तो बड़ी ठंडी ठार हवाएं चल रही हैं यहाँ पर मदीहा नकवी। भाई आप शहर कायद की बात करें, कल इस्लामाबाद में दर्जा हरारत था 8 और शदीद ठंड। लाहौर में भी टेम्परेचर जो है वो हम देख रहे हैं दिन ब दिन कम होता चला जा रहा है। लेकिन समहाउ अगर लाहौरी हो, आप लोगों को याद हो, इस्लामाबाद वालों आप लोगों को याद हो, तो रात के मतलब जब 12 बजते थे ना तो पता होता था कि टेम्परेचर जाएगा -1 -2, लेकिन अभी इतना नहीं जा रहा, 7-8 चल रहा है, विच इज़ गुड। फील्स लाइक क्या होगा वो थोड़ा सा, आई एम श्योर थोड़ा सा कम होगा। वो फील्स लाइक में भी मैं अक्सर चेक करी तो फील्स लाइक में सिर्फ 1-2 मतलब डिग्रीज कम ही होता है। और कोयटा में तो आपको पता है कि वहाँ इतनी बर्फ इतनी ठंड होती है कि वहाँ की जो वाटर पाइप्स हैं उसके अंदर पानी जम जाता है। पेशावर में भी कल बड़ी ज़बरदस्त ठंड थी। तो पूरे मुल्क में इस वक्त ठंड जारी है, ठंड का राज है। और आज ये कहा जा रहा है कि जिस शहर में हम यहाँ पर मौजूद हैं, जहाँ पर बारिशें बड़ी कम होती हैं, तो आज रात यहाँ पे भी बारिश होने का इम्कान है। कल बारिश नहीं हुई, कल निकली धूप। हाँ, लेकिन आज ये भी कहा जा रहा है, अभी भी प्रेडिक्शंस हैं और जिस तरह का मैं हाल देख के आ रहा हूँ, मुझे ये लगता है कि हो सकता है रात से पहले ही बारिश हो जाए क्योंकि हवाएं चल रही हैं, बड़े बादल मौजूद हैं। आपने रोज सुबह देखा है वो सी व्यू पे बादल बनते हैं और ऐसा लगता है कि बादल भी आके बरसेंगे। उसके बाद बादल आते हैं, आते आप उनको देख रहे होते हैं, जैसे आपने कहा ना आसमान की तरफ देख रहे हैं, आप आसमान की तरफ देखते रहते हैं और वो बादल आपको टाटा बाय बाय करते हुए निकल जाते थे। इस बार ऐसा नहीं होगा, आई एम श्योर। मुझे लगता है कि ऐसा नहीं होगा, इट्स अ फीलिंग। तो बहरहाल क्या होना है, क्या होगा, सियासी मामलात पर भी बात करेंगे और बहुत से मामलात हैं। मेरा गला भी कुछ मुतासिर हो रहा है मदिया, आई फील लाइक। आपने मेरा टेस्ट कराया कोविड? नहीं। फ्लूरोना कोरोना एनीथिंग अल्लाह ना करे, ओमिक्रॉन नोमिक्रॉन। हाँ नहीं अल्लाह ना करे जनाब। लेकिन जो आपने फ्लोरोना की बात की थी तो वो मैं देख रही थी कि वो एक प्रेग्नेंट खातून है जी, जिनमें डिटेक्ट हुआ है। वो इसराइल में या बरतानिया में? बरतानिया में जो हुआ है। ओके, तो ये देखें, ये दो कंबाइन होके अब वायरसेस अटैक कर रहे हैं। तो बहरहाल मोहतात रहना चाहिए। फ्लू शॉट्स भी लगवाएं और साथ में कोविड के शॉट्स भी लगवा लें, बूस्टर्स लगवा लें अगर पहले वाले लगवा चुके हैं तो। बिल्कुल जी, बहुत सारी खबरें शामिल करेंगे लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। कराची की सियासत में बड़ा ब्रेक थ्रू। एमक्यूएम पाकिस्तान ने बल्दियाती कानून के खिलाफ आफाक अहमद, मुस्तफ़ा कमाल और दीगर क़यादत से राब्तों का फैसला कर लिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं शहरी सिंध को एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा। कराची से खंजराब तक बादलों के डेरे। कराची में आज भी बारिश का इम्कान है। पहाड़ों पर बर्फबारी जारी, दर्जा हरारत -10 हो गया। शहरी घरों में महसूस। बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में बारिश ने तबाही मचा दी। फूलों को असल शक्ल में हमेशा से अपने साथ रखें। लाहौर की नूरुस्सहर के पास फूलों को असल शक्ल में महफूज रखने का फन। फूलों की असल शक्ल के साथ उनसे जुड़ी यादें भी ताज़ा। और बादलों का सीजन, साथ ही सर्दी में भी इजाफा। गुजरांवाला में सर्द मौसम में चाय के होटलों पर रश में इजाफा। दूध वाली चाय के साथ अदरक, कश्मीरी और गुड़ वाली चाय की भी शोहरत। जी जनाब, तो शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वहाँ पर क्योंकि बड़ी तादाद में सहाफ़ी भी मौजूद थे और ये सवाल किया गया कि जी बार बार जो डील के हवाले से बात की जाती है तो क्या ये डील सच में है या नहीं। क्योंकि हम ये देखते हैं कि जी अपोजिशन जमातें स्पेसिफिकली मुस्लिम लीग नून डील के हवाले से बात कर रही थी। बहुत सारे टॉक शोज में इंडिया दिया जाता है, लेकिन तक़वियत तब मिलती है जब हुकूमती हलकों में और हुकूमती वज़रा में भी समहाउ ऐसी बातें की जाती हैं जो डील का इशारा देती हैं, उड़ाई जाती हैं जी। जिसमें बाबर इफ्तिखार साहब ने कहा कि ये तमाम तर बातें जो है ना, ये मन घड़त बातें हैं और अगर कोई ऐसी बात करता है तो आप उनसे पूछे कि ये डील कौन कर रहा है। और एक और बात भी है मदिया, आपके इल्म में है कि जरदारी साहब का जो बयान सामने आया था, ठीक है, कि हमसे राब्ते हो रहे हैं और हम कह रहे हैं कि पहले इनको घर भेजो फिर बात होगी, तो ये भी ऑब्वियसली दैट वाज अ क्लियर इंडिकेशन कि वो कोई तासुर इस तरह का देना चाह रहे हैं।
بالکل, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اپروچ کر رہے ہیں, مطلب ہم کچھ نہیں کہہ رہے, ہمیں اپروچ کر رہے ہیں. تو ہم نے دیکھا ہے کہ جی بڑی بڑی جو سیاسی پارٹیز ہیں ان کے لیڈران جب ایسی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں تو اس کے بعد شکوک و شبہات جو ہیں وہ شروع ہوتے ہیں. کل کیا اہم نکات تھے جو کہ بیان کیے میجر جنرل بابر افتخار صاحب نے, آپ کو سنواتے ہیں. شام کو ٹی وی پروگرام میں ہر جگہ پہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر, اسٹیبلشمنٹ کو اس بحث سے باہر رکھے. اگر کوئی اس طرح کی بات کر رہا ہے ڈیل کی, انہی سے سوال کر کہ کون کر رہا ہے ڈیل, محرکات کیا ہیں, واٹ از دی ایویڈنس. ایسی کوئی چیز نہیں, ایبسولوٹلی بیس لیس اسپیکولیشن. کوئی ایسی بات کرتا ہے تو اس کی ڈیٹیل بھی ان سے ضرور مانگیں. جتنا کم ڈسکس کیا جائے اتنا بہتر ہے. پاکستان کی مسلح افواج گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک سبسروینٹ ادارہ ہے, ان کے احکامات کے مطابق کام کرتے. عرصے سے پاکستان کے مختلف اداروں کے خلاف ایک منظم مہم چلائی جا رہی ہے جس کا بنیادی مقصد حکومت, عوام, اداروں اور افواج پاکستان کے درمیان خلیج پیدا کرنا ہے. ہم ایسی تمام سرگرمیوں کے حوالے سے نہ صرف آگاہ ہیں, ان کے مختلف لنکیجز سے بھی واقف ہیں. پاکستان میں اور پاکستان سے باہر بیٹھے وہ لوگ جو ہاف ٹروتس, فیک نیوز اور من گھڑت جھوٹے پروپیگنڈے سے اداروں اور شخصیات کو نشانہ بنا کر پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوششوں میں ہمتاً مصروف ہیں. پہلے بھی ناکام ہوئے تھے, آئندہ بھی ناکام ہوں گے. تو یہ تاثر کیوں دیا جا رہا ہے اور کس وجہ سے یہ اس طرح کے شوشے اڑائے جا رہے تھے کہ جس پر پاک فوج کے ترجمان کو بھی کلیریفائی کرنا پڑا, انہیں آ کے بتانا پڑا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. تو مظہر عباس صاحب ہمیں جوائن کریں, بڑے سینئر تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ مظہر عباس صاحب. ٹھنڈی ٹھار مارننگ آپ کو بہت بہت مبارک ہو. کراچی میں ویسے کم و بیش ہی دیکھنے کو ملتا ہے. ویسے یہ بتائیے گا کہ اپوزیشن کا جو بیانیہ ہے کہ نواز شریف صاحب آ رہے ہیں, خاص طور پر نون لیگ کا, پھر تجزیے اور تبصرے بھی ہو رہے تھے, پھر کچھ ڈیل کی باتیں بھی ہو رہی تھیں, اور ایسی باتیں ہو رہی تھیں کہ پاک فوج کے ترجمان کو آنا پڑا. یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ٹائمنگ اس کی کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ جی بہت بہت شکریہ. صبح بخیر. اتنا اچھا موسم ہے اور آپ اتنی جو ہے سنجیدہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں. خیر کوئی بات نہیں. دیکھیں سیدھی سی بات یہ ہے کہ ہر کوئی یہ بات کر رہا ہے. یہ نہیں کہ صرف اپوزیشن کے حلقے کرتے ہیں یہ بات. یہ نہیں کہ آپ سڑک پہ چلے جائیں تو آپ سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے, کیا ہونے والا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے. یہ سب چیزیں اس لیے ہوتی ہیں کہ ہمارے یہاں جو پرسیپشن ہے, جو تاثر بنتا ہے, وہ حقیقت سے بہت زیادہ مضبوط ہوتا ہے. اب یہ تاثر کیوں مضبوط ہوتا ہے؟ اس لیے کہ اب آپ خود سوچیں کہ اگر وزیر اعظم کے لیول پر کوئی گفتگو ہو جس سے یہ تاثر ڈیولپ ہو کہ وزیر اعظم کس سے مخاطب ہیں. جب وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ کون ہے جو ایک مجرم کو چوتھی بار وزیر اعظم بنانا چاہتا ہے, کون ہے جو نواز شریف کو واپس لانا چاہ رہا ہے, تو وہ ظاہر ہے مسلم لیگ نون سے تو نہیں مخاطب ہیں. تو اگر وزیر اعظم کے مسند پہ بیٹھے ہوئے کوئی صاحب یہ بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ چیزیں, کچھ نہ کچھ اطلاعات تو ان کے پاس ہوتی ہیں جس کی بنیاد پہ وہ گفتگو کر رہے ہیں. چلے اپوزیشن کا لیڈر کوئی یہ بات کہے کہ ہم سے گفتگو کی جا رہی ہے, ہم ان سے یہ میسج کر رہے ہیں, تو سمجھ میں آتا ہے کہ اپوزیشن شاید پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے کر رہی ہے یا اپنی ویلیو, اپنی ورتھ بڑھانے کے لیے کر رہی ہے. لیکن اگر شیخ رشید صاحب جیسے شخص کہ جی ابھی ہاتھ رکھا ہوا ہے, ابھی ہاتھ ہٹایا نہیں گیا ہے, بالکل یہ سارے تاثر جو ہے وہ اس طرف سے بھی آتے ہیں جو فخری انداز میں اپنے آپ کو گیٹ نمبر 4 کی پیداوار کہتے ہیں. یہ ان سے بھی آتے ہیں تاثر جو اپوزیشن میں ہوتے ہیں اور جن کے بارے میں یہ ہے کہ یہ پیداوار ہی گیٹ نمبر 4 کی. تو مظہر عباس صاحب اس یہاں پر بھی یہ سوال بھی پوچھنا بنتا ہے کہ چلیں ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ جی اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے کے اپوزیشن کہیں نہ کہیں سے فائدہ اٹھاتی ہے, ڈاج کرنے کی کوشش کرتی ہے, لیکن جب حکومتی سطح پر ہم ایسی کوئی سٹیٹمنٹ سنتے ہیں تو ان کو کیا حاصل ہوتا ہے, ان کا کیا پولیٹیکل گین ہوتا ہے اس میں؟ دیکھیے ان کے پاس کچھ اطلاعات آ رہی ہوتی ہیں, اسی بنیاد پہ وہ گفتگو کرتے ہیں نا, اسی بنیاد پہ وہ میسج دیتے ہیں. کچھ لوگ یہ میسج دیتے ہیں کہ جی ایک طریقے سے جب 1993 میں نواز شریف صاحب کی جب گورنمنٹ جانے والی تھی تو اس وقت انہوں نے کہا کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا. یہ تقریر انہوں نے پبلکلی کیا کہ اسی طریقے سے جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی گورنمنٹ جانے والی تھی تو وہ غلام اسحاق خان سے مل کر آئیں اور اس وقت تک وہ بہت مطمئن تھیں, اور شام کو پتہ چلا
کہ ان کی حکومت ختم ہو گئی. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں. دیکھیے ڈیل کی باتیں یا بات چیت یا یہ تاثر اس لیے بنتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن وہ تاثر تو کل زائل ہو گیا. کل کی جو پریسر تھی اس کے بعد تو یہ تمام تر تاثر زائل ہو گیا, تو اب ان کے پاس کیا رہ گیا بیچنے کو؟ میرا نہیں خیال کہ زائل ہوا ہے. اچھا وہ ٹھیک ہے کہ ان کا ایک موقف آ گیا, ایک مضبوط موقف آ گیا, انہوں نے واضح کر دیا اس چیز پر. لیکن آپ کو پتہ ہے مدیہ, آپ جائیں اب سیاسی جماعتوں میں جائیں, گفتگو کریں, معلوم کریں کہ ان سے گفتگو کی جاتی ہے یا نہیں کی جاتی ہے, ان سے یہ بات کی جاتی ہے وہ یہ کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں. پوچھ کے تو یہاں سیاست کی جاتی ہے, پوچھ کے تو یہاں سیاسی جماعتوں میں جوائن کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کہ آپ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے, آپ کس کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. آپ جائیں, آپ پی ایم ایل کیو کے دوستوں سے بات کر لیں, آپ ایم کیو ایم پاکستان کے دوستوں سے بات کر لیں, آپ ایون جو سیاسی جماعتیں پبلک اس وقت اسمبلیوں میں نہیں ہیں ان سے جا کے گفتگو اچھا کر لیں. آپ ذرا یہ فرمائیں کہ ڈیل اور نو ڈیل, نواز شریف صاحب آپ کو آتے دکھائی دے رہے ہیں مستقبل قریب میں؟ نہیں, میرا تو یہ کنسسٹنٹ ویو ہے کہ مجھے نواز شریف صاحب جب تک عمران خان وزیر اعظم ہے واپس آتے نظر نہیں آ رہے. اسی طریقے سے عمران خان مجھے 2023 کے الیکشن سے پہلے جاتے نظر نہیں آ رہے. اب جو ہے سیاست ظاہر ہے اس سال میں آپ کو, اور یہ ویسے بھی آڈیو, پچھلا سال بھی آڈیو ویڈیو لیک کا سال تھا اور یہ بھی آڈیو ویڈیو لیک کا سال ہوگا, اور اس میں کوئی ایک ویڈیو آ جائے گی, کوئی ایک آڈیو آ جائے گی, 3-4 دن ہم گفتگو اس میں گزار دیں. بالکل آپ نے آڈیو کی بات کی تو وہ آڈیو لیک ابھی یاد آ گئی جو ابھی نئی آڈیو لیک ہمارے سامنے آئی ہے. سو مطلب ایسا کیوں ہے, صحافی اگر کبھی کسی بھی پارٹی کے بارے میں بات کرے تو وہیں سے آڈیو لیک آ جاتی ہے, ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے ایک تو یہ کہ ہم صحافیوں کو بھی بہت کچھ سوچنے کی ضرورت ہے. ہمارے کوئی اچھے, ظاہر ہے ایک جرنلسٹ کے طور پہ آپ کے یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اچھے کانٹیکٹس ہوں, لیکن میرے اچھے کانٹیکٹ صحافت میں میرے ضروری نہیں ہے کہ میرے اچھے دوست بھی ہوں. جی اور ہم جب دوستی کے کسی کانٹیکٹ سے اپنی دوستی کا وہ کبھی بھی, اور جرنلسٹک ایتھکس, ابھی میں کتاب ہی پڑھ رہا تھا جرنلزم کے ایتھکس کے حوالے سے, ایون جو آڈیو اور ویڈیو لیکس ہوتی ہیں, آپ کو اگر اس کا اوریجن نہ پتا ہو تو آپ ایتھیکلی ان آڈیو اور ویڈیو لیک کو چلا بھی نہیں سکتے. ہم چلا دیتے ہیں, اس کے بعد سوال کرتے ہیں کہ یہ کہاں سے آئی ہے. بھائی آپ کو پہلے اس سوال کا جواب تلاش کرنا چاہیے کہ یہ کہاں سے آئی ہے. ہم پہلے ایک چیز کو اسکرین کر دیتے ہیں, اور اس میں فورنزک بھی آتے ہیں کہ اس کا فورنزک بھی ہونا چاہیے. ظاہر ہے بالکل ہونا چاہیے. اور آپ کو اس چیز پر یہ دیکھیے, ہم سی سی ٹی وی فوٹیج چلا دیتے ہیں بہت سے ہم ایک آسان طریقہ آ گیا نا کہ ہم نے, کیونکہ اس ٹیلی ویژن کی یہ مجبوری ہے کہ اسکرین پہ چیز ہونی چاہیے اور وہی چیز بکتی ہے ہماری. تو یہ ایک, اور اسی کتاب میں یہ پڑھ رہا تھا کہ جو میڈیا کا آج کا ماڈل ہے دنیا بھر میں, وہ یہی ہے کہ جی اگر کہیں تباہی آتی ہے تو میڈیا کے مزے آ جاتے ہیں. یہ بہت بہت بڑا المیہ ہے ہمارا. تو سر یہ جو آڈیو اور ویڈیو کا جو سلسلہ ہے, آپ کا ایک کالم بھی اسی سے متعلق تھا, تو اب یہ جو سال ہے 2022 کا, یہ ڈیجیٹل پاکستانی ہمیں دیکھنے کو ملے گا اسی حوالے سے؟ آگے بھی اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں آپ, ایسی چیزیں سامنے آئیں گی؟ جی دیکھیے نا, دنیا بھر میں اب یہ چیزیں ہو گئی نا. آپ دیکھیں امریکن الیکشن کتنے ڈسپیوٹڈ ہو گئے اس حوالے سے, تو دنیا بھر میں. اور آپ کے یہاں تو کیونکہ آپ کے یہاں دیکھیں یہ بدقسمتی ہے کہ نیگیٹیوٹی آلویز سیل. آپ کوئی منفی چیز چلائیں گے, اس کے آپ فالوورز دیکھیں لاکھوں میں ہو جائیں گے آپ کے فالوورز, لیکن اگر آپ کوئی سنجیدہ چیز چلائیں گے تو اس کے فالوورز آپ کو اتنے نظر نہیں آئیں گے. کیونکہ اب میڈیا بالکل نچلی سطح تک پہنچ گیا ہے, عام آدمی تک پہنچ گیا ہے. دیہاتوں میں لوگوں کے ہاتھ میں موبائل فونز ہیں, اور موبائل فون سب سے بڑی جو ہے نا, اسی کالم میں میں نے یہ لکھا تھا کہ عین ممکن ہے کہ اگلے جو سیاسی جماعتوں کے پروگرام میں وہ مفت موبائل دیں وہ لوگوں کو, اور موبائل کے تھرو اپنی کیمپین لانچ کریں. تو ڈیجیٹل پاکستان میں ہونا کوئی برائی نہیں ہے, لیکن ہم اگر نیگیٹیوٹی ہم پہ ڈومینیٹ کر جائے گی, منفی خبریں ڈومینیٹ کر جائیں گی, منفی رجحانات جو ہے ڈومینیٹ کر جائیں گے, تو پھر یہ ہمارے لیے ایک بڑا سوچنے کا سوال ہے, بڑا سنجیدہ سوال ہے اس میں. اور یہ ہماری پالیٹکس میں خاص طور پہ, کیونکہ ہماری بدقسمتی سے ہماری سیاسی جماعتوں میں وہ جمہوری رویہ نہیں ہے. ہمارے یہاں پارٹی کے اندر
الیکشنز کا رجحان نہیں ہے. ہم پارٹی کے اسی لیے یہ فورن فنڈنگ یا لوکل فنڈنگ کیسز جو ہے یہ کیوں سامنے آ رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ اپنی جماعتوں میں پراپر آپ نہ آڈٹ کرتے ہیں اپنے اکاؤنٹس کو, نہ پراپرلی پیش کرتے ہیں, نہ الیکشنز کا پروسیس ہوتا ہے. چیئرمین نے یا پریزیڈنٹ نے یا اس نے نامنیٹ کر دیے, لوگ نامنیٹ ہو گئے نیچلی سطح تک, تو ظاہر ہے پھر آپ کو ایک گیپ نظر آتا ہے. اور اسی لیے اب سیاسی کارکن کم سیاسی جماعتوں کو درکار ہیں, آئی ٹی ایکسپرٹ زیادہ درکار ہیں. بالکل, اور ایک فیکٹر اس میں یہ بھی ہو جاتا ہے. ریممبر کہ زرداری صاحب جب چیئرمین بنے تھے تو اس وقت وہ خود اتنے طاقتور تھے کہ وہ سٹنگ پرائم منسٹر جو ان کی پارٹی کا ہو, اگر ان کی بات کی اگینسٹ جائے تو اس کو ہٹا سکتے تھے, لیکن تھے وہ پارٹی چیئرمین. چلیں جی, بہت شکریہ. سینئر صحافی مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اچھا, ابھی جو آپ بات کر رہے تھے نا, ان سے آپ نے سوال کیا کہ میاں محمد نواز شریف وطن واپس آئیں گے نہیں آئیں گے, تو ابھی جو گورنر جنرل آف پاکستان ہے وہ اسپیسیفکلی, کیونکہ ابھی ان چیزوں کو بھی دیکھ رہے ہیں, اور جو چیز پہلے بھی کی جا سکتی تھی کہ آپ وہاں پہ جو کنسرن حکام ہیں آپ ان سے, حکومت پاکستان جو ہے وہ ان سے کنیکٹ کرتی ہے اور ان سے کہتی ہے کہ جی بتائیں کہ آیا جو ان کا علاج بھی ہو رہا نہیں, اور اگر ان کو علاج ویسا نہیں ہو رہا, ان کی طبیعت ٹھیک ہے تو پھر ان کو واپس لایا جا سکتا ہے. لیکن یہ وہ تمام تو چیزیں جو کہ پہلے کی جانی چاہیے تھیں, لیکن اب وہ کورٹ میں جائیں گے ان کی واپسی کو لے کے. سو کیا لگتا ہے وہ واپس آ جائیں گے؟ اور یہ ابھی اس میں ٹائم لگے گا, اٹس ناٹ لائک کہ اگلے ہفتے جا رہے ہیں کورٹ میں. لیکن بات یہ ہے کہ اٹس اباؤٹ دا کنوینئنس, کہ کس کی کتنی کنوینئنس ہے کسی بھی حوالے سے. کنوینئنٹ گورنمنٹ کو لگ رہا تھا تو اس وقت وہ بات کر رہے تھے کہ ہم پرسویٹ کریں گے, لیکن اس کے بعد اس طرح سے نہیں کیا گیا. بعد میں شیخ رشید صاحب نے بھی کہا کہ برطانیہ نے کہا ہے کہ جی ابھی نہیں ہو سکتا, یہ معاملہ نہیں ہو سکتا ہے, تو پھر سارے سب چیزیں کول ڈاؤن ہو گئی تھیں. کیونکہ پہلے کہتے ہم لے کر آئیں گے, پھر نے کہا جب ملک کا پیسہ واپس کر دیں, پھر جہاں مرضی چلے جائیں, پھر پیسہ واپس کر دیں. تو کیونکہ ہم ڈفرینٹ قسم کے اسٹیٹمنٹس آ رہے تھے, تو جیسے بھی آپ نے بات کی انورٹڈ کامرس, ایز پر کنوینئنس, انورٹڈ کامرس, ٹھیک ہے. تو ایسے یہ کہ ابھی سوٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا, کیا ہوتا ہے. اور ظاہر ہے کہ اٹ گوز فار ایوری ون. نون لیگ کو سوٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا. جب نون لیگ کو سوٹ کر رہا تھا تو مریم نواز سارے عوامی مسائل بھول کر اپنے ٹویٹر پر بھی خاموش تھیں, اس وقت سوٹ کر رہا تھا. اور اس کے بعد جب انہوں نے جانے کی کوشش کی, کامیاب نہیں ہوئی, تو پھر عوام کے لیے سیاست شروع ہو گئی ایز پر کنوینئنس, جیسے کہ آپ نے کہا. موڈ چینج کرتے ہیں, بات کریں گے موسم کے حوالے سے. موسم کیونکہ ملک میں بڑا ہی شاندار قسم کا موسم ہے, اور آپ کراچی سے لے کے خنجراب تک کا رخ کر لیں جناب, بادلوں کے ڈیرے آپ کو ہر جگہ نظر آئیں گے. کہیں گرج رہے ہیں, کہیں برس رہے ہیں, کہیں صرف اور صرف عوام کو ہلکا سا دھوکہ دے رہے ہیں کہ ہم آج برسیں گے, ویٹ کرو 5 بجے کا پکوڑے بنانے کے لیے, لیکن نہیں برس. لیکن کوئی بات نہیں, اٹس اوکے. اور ساتھ میں اگر شمالی علاقہ جات کی بات کریں تو وہاں پہ ستی, آپ کو تو پتہ ہے, بلے بھی بلے تھے, شاوا بھی شاوا, برف پہ رہی ہے. ہاں, کڑاکے کی سردی. اچھا, لیکن ویسے بات یہ ہے کہ یہ جو بلے تھے, شاوا بھی شاوا, یہ کھانا کھا کے انسان کر سکتا ہے, لیکن سردی کے عالم میں ٹھٹھرتے ہوئے کیسے کرے گا؟ چائے پی کے. اچھا پھر ٹھیک ہے. پکوڑے کھا کے, اوکے, نہاری کھا کے, اوکے, پائے کھا کے. کتنی پیاری بات کی تھی الفت مغل نے کہ آج پایوں کی مجھے وہ بات نہیں ان کی بھولتی, آج پایوں کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہوگی. تو جناب کسی بھی مطلب ہر گرم حلوہ مطلب گاجر کا حلوہ کھا کے, اور ایسی جب موسم ہونا تو سوپ پی کے. اچھا یہ دیکھیں, یہ زنجیریں, یہ چینز اس کے اوپر ٹائر کے اوپر چڑھا رہے ہیں تاکہ ٹریکشن اس کے اندر, ٹائرز کے اندر آئے. دنیا جہاں میں اب سنو ٹائرز آ گئے, تو میرے خیال سے جو چینز ہم لگاتے ہیں تاکہ گاڑی پھسلے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں سنو ٹائرز جو ہیں وہ کراچی کی سڑکوں پہ چلتے ہیں اور پھر ان سے حادثات بھی ہوتے ہیں. تو مطلب کراچی میں کون سی سنو پڑتی ہے؟ اسی لیے دیٹ از دا پوائنٹ نا, کہ ہمارے یہاں بھیج دیے جاتے ہیں اور لوگ سوچتے ہیں کہ بھائی ان کا ٹریڈ کافی اچھا ہے تو وہ کام آئیں گے. لیکن جو لوگ وہاں پر جاتے ہیں سیاح, وہ بھی محتاط رہیں, اپنا فیول پراپرلی رکھیں, اور رستے میں تاکہ پھنسے نا کسی بھی وجہ سے. ستی ویسے آپ نے نوٹ کیا, جب برف پڑتی نا تو اچھے سے اچھا بندہ جو ہے نا وہ بچہ بن جاتا ہے. ابھی آپ نے اٹکیلیاں دیکھی تھی نا, کتنے یہاں پہ نوجوان جو تھے وہ اٹکیلیاں کر رہے تھے, ایک دوسرے پر برف کے گولے بنا کے مار رہے تھے. دیکھیں یہ بھی ایک انڈیکیشن ہے نا, بقول فواد چودھری صاحب, وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک انڈیکیشن ہے کہ پاکستان میں لوگ خوشحال ہو رہے ہیں, اور اسی لیے وہ سیاح وہاں پر پہنچ رہے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. چلے جی, اب اسلام آباد کا رخ کر لیتے ہیں. نہ صرف اسلام آباد کا بلکہ یہ بھی جان لیتے کہ پشاور میں موسم کیسا ہے. تو اسلام آباد کی صورتحال سے ہمیں آگاہ کریں گی فاطمہ بطول, جبکہ عدنان طارق ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پشاور سے. تو پہلے ہم ذرا کیپٹل کا رخ کر لیتے ہیں. فاطمہ جہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور کل سے بڑی ٹھنڈ پہ رہی ہے اسلام آباد میں. فاطمہ, کیا ماحول ہے اسلام آباد میں بادلوں کا اور ٹھنڈ کا؟
جی اسلام آباد کی اگر میں بات کروں تو الفت مغل نے تو بتایا کہ کھانا پینا وہاں پہ لاہور میں خوب چل رہا ہے، لیکن اسلام آباد والے بھی جو ہے وہ اس سے کم نہیں ہے، پیچھے نہیں ہے. ہم نے دیکھا جب سے یہ یہاں پہ موسم جو ہے وہ بہت خوبصورت ہونا شروع ہوا ہے، رم جم ہو رہی ہے، تو یہاں پہ بھی جو فوڈ کورٹس ہے اس میں خوب رش ہمیں دکھائی دے رہا ہے. لوگ باربیکیو انجوائے کر رہے ہیں. اگر صبح کا وقت ہے تو یہاں پہ حلوہ پوری چل رہی ہے، ناشتے چل رہے ہیں. لیکن اگر اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں تو اسلام آباد کی خوبصورتی تو ویسے ہی بہت زیادہ حسین ہے، لیکن اگر یہی جو خوبصورت بادل ہے انہوں نے اگر اسلام آباد کی ان مرگلا ہلز کو گھیر لیا اور بلکہ بادل جو ہے وہ نیچے کی طرف آنا شروع ہو جائے تو یہ نظارے اور بھی خوبصورت ہو جاتے ہیں. دل جلائے اور ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بارش ہے اور جو یہاں پہ جو بارش ہے وہ ظاہر ہے کہ 2-3 دن سے چل رہی ہے، ہلکی رم جھم. یہ نہیں ہو رہا کہ بہت کھل کے بارش ہو رہی ہو تو لوگ جو ہے وہ گھروں میں رہے. اتنی پیاری خوبصورت ہلکی ہلکی بارش ہے کہ لوگ گھروں سے باہر ہی ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. اور اس وقت اگر آپ کو میں اسلام آباد کا نظارہ دکھاؤں تو نہایت خوبصورت ہے. بالکل آپ کوشش کریے، لیکن یہ جو گاڑی ہے نا اس نے آ کے سارا ویو بلاک کر دیا تھا اور اب ہم دیکھ پا رہے ہیں سگنل سے اوپر ہوتے ہوئے یہ بادل. کیا بادل جی اگر آپ اوپر کی طرف دیکھیں تو اس وقت اسلام آباد مکمل طور پہ جو ہے وہ بادلوں میں گھرا ہوا ہے اور یہ جو رم جھم بارش کا سلسلہ ہے یہ جاری ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ مزید جو خوبصورتی ہے وہ ان بادلوں نے اور بھی بڑھا دی ہے. بالکل جی، یہاں سے نظر آ رہے ہیں موسم جو ہے اس میں پہاڑ اور پہاڑ جو ہے وہ بادلوں میں جس طریقے سے چھپے ہوئے ہیں وہ تو ہم بالکل دیکھ پا رہے ہیں. ان کو دیکھ دیکھ کے ہمیں بڑا مزہ آ رہا ہے. تو مجھے بتائیں اس لیے جب اسلام آبادی جو ہیں یہ جب اتنا زبردست اور ٹھنڈا موسم ہوتا ہے اس کو انجوائے کیسے کرتے ہیں؟ اس کو انجوائے کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ صبح ہو شام ہو ٹائم نہیں دیکھا جاتا. یہاں پہ فوڈ کورٹس اوپن ہیں، لوگ جو ہیں وہ فیملیز کے ساتھ جا رہے ہیں، کھانے کھائے جا رہے ہیں، چائے وغیرہ ہے تو وہ انجوائے ہو رہی ہے. یہاں پہ مٹکا چائے بہت زیادہ فیس ہے، لوگوں کے توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے. مٹکا چائے چل رہی ہے، صبح کے ناشتے بلکہ دوستوں کے ساتھ دفتر میں بھی ایون لوگوں کا جانا جو ہے وہ تھوڑے ٹائم کے لیے ہوتا ہے کہ جی تھوڑا ٹائم ہے، موسم اچھا ہے، ٹائم جلدی جلدی اپنے کام ختم کرو. پھر اس کے بعد فرینڈز ہیں، فیملیز ہیں، وہ اس موسم سے بالکل جی زبردست جی موسم انجوائے کریں. یہاں پہ مری بھی قریب ہے، برف باری ہے تو لوگ مری کا رخ یا جو وہاں پر بھی جا سکتے ہیں. مناظر ہیں تفریحی بس کر دے میرا کلیجہ ساڑنا. بار بار بتا رہی ہے کہ تو یہاں بھی ٹھنڈ پڑ رہی ہے، پیچھے بادل یہاں پہ بھی نظر آ رہے ہیں اور مری بھی 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو پر ہے. میں نے بھی نوری آباد چلے جانا ہے، 2.5 گھنٹے میں نتیجہ نوری آباد کے بعد پھر حیدرآباد، ہم کہاں جائیں؟ ٹھٹا گھارو یہاں پر بھی ہیں، یہاں دریائے سندھ بھی ہے، یہاں پر سمندر بھی ہے. ہم بھی جائیں گے. عدنان طارق میرے بھائی یہاں پر کافی دیر سے موجود ہیں اور دیکھیں سردی میں انسان کافی دیر تک بغیر بات کیے کھڑا رہے تو اس کو زیادہ سردی لگتی ہے. مجھے لگتا ہے کپ کپی تاری ہو گئی عدنان پہ. عدنان بھائی بتائیں کیسا موسم ہے پشاور کا؟ آپ بھی دل جلائے ہمارا. جی بالکل، پشاور کا موسم جو ہے وہ بڑا زبردست ہے. گزشتہ 48 گھنٹوں سے جاری بارش جو ہے وہ تھم گئی ہے، لیکن مالاکنڈ کی پہاڑیوں پر، ہزارہ ڈویژن کی پہاڑیوں پہ جو برف باری تھی اس کی وجہ سے سردی کی شدت پہ جو ہے وہ اضافہ ہو گیا ہے. جو دسمبر کی سردی تھی وہ جنوری میں جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. خوب ٹھنڈ جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. سرد موسم کے چلا میرے شہر میں ہر طرف یادوں کا دسمبر بکھر گیا. بالکل دسمبر والی سردی جو ہے وہ جنوری میں اس وقت جو ہے وہ محسوس کی جا رہی ہے. خوب ٹھٹرتی سردی جو وہ آ گئی ہے. اسکولوں کی چھٹیاں، بچے جو ہے زیادہ تر جو ہے وہ ایبٹ آباد، نتھیا گلی اور شوگران کے جو ہے وہ ٹور پر گئے ہوئے ہیں. محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئی کی گئی ہے کہ پشاور سمیت جو میدانی علاقے ہیں وہاں پر 24 گھنٹے تک تو بارش کا کوئی امکان نہیں ہے، لیکن اس کے جو بارش تھم گئی لیکن 48 گھنٹوں بعد دوبارہ محکمہ موسمیات کی جانب سے رپورٹ کہ بارش جو ہوگی وہ ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ صوبے میں سب سے زیادہ برف باری جو ہے وہ کالام میں اب تک 8 انچ برف باری جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے. تو مالاکنڈ کی پہاڑیوں کی جو سردی ہے وہ پشاور کو بھی اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے. پورے صوبے میں سردی کی شدت میں جو ہے وہ اضافہ ہو گیا ہے. بہت زیادہ شہری جو ہے وہ خوب انجوائے کر رہے ہیں سردی کو. ٹھٹرتی سردی ہے. پشاور کی سردی ویسے ہی بڑی ٹھنڈ ہوتی ہے، بالکل ایسا بندہ جو ہے وہ ٹھٹر جاتا ہے. تو اس لیے شہری سردی کو خوب انجوائے کر رہے ہیں. روایتی کھانے بھی کھا رہے ہیں، پکوان بھی ہو رہے ہیں، چائے جو ہے وہ بھی جو ہے کھانے پہ نظر آ رہا ہے. چائے کے حوالے سے میں آپ سے عدنان پوچھنا چاہ رہی تھی. ویسے تو عمومی طور پہ پشاور کی وہ جو قہوہ ہے وہ بہت زیادہ مشہور ہے. تو سردیوں میں لوگ پھر کیا پسند کرتے ہیں؟ وہی قہوہ پسند کرتے ہیں یا پھر نئی دودھ پتی والی چائے زیادہ پسند کرتے ہیں؟ دودھ پتی کی چائے بھی پسند کرتے ہیں، لیکن چارسدہ، ثوابی، مردان اس ریجن میں یہاں پر گڑ والی چائے جو ہے، گڑ والی چائے کو زیادہ پسند کیا جاتا ہے کیونکہ سردی ہوتی ہے. صبح صبح گڑ والی چائے جو ہے وہ پسند کی جاتی ہے. جتنے چائے کے ڈھابے ہیں وہاں پر بھی صبح صبح جو ہے وہ دودھ پتی جو ہے وہ بھی استعمال کی جاتی ہے. تو سردی کے موسم میں نہ دن دیکھا جاتا ہے نہ رات دیکھا جاتا ہے. چائے، گاجر کا حلوہ اور اس کے ساتھ ساتھ روایتی پکوان جو ہے وہ کھانے پینے کا سلسلہ جو ہے چلتا رہتا ہے کیونکہ سردی میں کھانے پینے کا اپنا ہی مزہ ہے. خاص کر ڈرائی فروٹ، کاجو، بادام، پستہ جو ہے ان کے تو ریٹ بھی بہت
زیادہ ہے لیکن جیبیں جو ہے وہ بھری کیا ہوتی ہیں بات کر دی. اور وہ جب جو ہے رات سارا میں دن ہیٹر جو ہے لگا وہ ہوتا چبایا ہے بھی جاتا ہے اور خود کو گرم ساتھ بھی میں کیا سامنے جاتا ہے. بیٹھ کے بہن بھائیوں کے ساتھ وہ کمبل میں بیٹھ کے لحاف میں بیٹھ کے وہ مونگپھلیاں چھیل چھیل کے کھانا, وہ پستے بادام کھانا, وہ بالکل ماحول ہی اور ہو جاتا ہے. بہت شکریہ جی. عدنان طارق ہمارے ساتھ موجود تھے پشاور سے اور اسلام آپ آباد نے کی چلغوزے کا صورتحال تذکرہ سے کیوں میں نہیں کیا؟ چلغوزے اب ہر بندہ ریٹ نہیں کر پاتا نا. اور فاطمہ بطول ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا شکریہ. اور اسلام آباد میں جو بہت سارے لوگ ہمیں دیکھ رہے تھے بھی, آپ گڑ والی چائے سن رہے تھے نا, آپ لوگوں نے اچھی گڑ والی چائے پینی ہے تو ٹریل 5 کے پاس ایک بڑی زبردست چھوٹی سی جگہ بنائی ہوئی, وہاں پہ بہت ہی مناسب زبردست بہترین پکوڑوں کے ساتھ گڑ والی چائے سرو ہوتی ہے. مجھ سے پوچھیں چائے ایلو پڑھو کر دی نا پروموشن. میں نہ لیتا ہے نہیں, میں نے صرف بتایا کہ کہاں سے ملے گی گڑ والی چائے. بس جگہ گرایا کس نے یہ نہیں بتانا. خیر پکوڑے بھی بڑے اچھے ملتے ہیں وہاں پہ. ہاں بڑے چلیں we'll try انشاءاللہ سم ٹائم. انشاءاللہ. اچھا یہ اب رخ کرتے ہیں پہلوانوں کے شہر کا, جو ویسے تو اپنے پہلوانی اور خوابوں کی وجہ سے جانا جاتا ہے. آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں جناب چائے کی مختلف قسموں کی. اور موسم سرد ہو اور چائے مختلف اقسام میں دستیاب ہو تو کیا ہی بات ہے. مطلب آپ کا دل چاہتا ہے نا کہ کبھی ادرک والی چائے ہو, کبھی دارچینی ہو, اس میں ڈرائی فروٹ ہو, الائچی ہو, تو کیا ہی سواد آتا ہے. چائے کے دیوانوں کے لیے چائے کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا. سردی میں اضافے کے ساتھ ہی گجرانوالہ میں چائے کی دکانوں پر رش بڑھ گیا ہے, جہاں شہری خالص دودھ سے تیار کی جانے والی مختلف اقسام کی چائے پینے میں مصروف ہیں. ان کی چائے کی میرا خیال تقریباً 60-70 ورائٹی ہیں چائے میں. بڑی اچھی چائے ملتی ہے اور ان کی جو چائے میں جو ذائقہ ہے نا وہ کسی میں نہیں ہے. تو میں روزانہ چائے پینے آتا ہوں. ان کا ذائقہ سب سے اچھا ہے گجرانوالہ میں. بہت مزہ آیا ان کی چائے پی کے. روزانہ سردیوں میں سب سے اچھا تحفہ ہے چائے کا ان کا. شہریوں کا کہنا ہے کہ دوستوں کا ساتھ ہو یا کوئی افیشل میٹنگ, کوئی بھی محفل چائے کے بغیر مکمل نہیں ہوتی, اور وہ اپنے دوستوں کے ساتھ روزانہ چائے پینے اکٹھے ہوتے ہیں. جی ہم لوگ سارے دوست جو ہیں یہ مالٹون سے آتے ہیں روز یہاں پر نا ان کا چائے اور پراٹھا کھانے. ان کی چائے بہت ہی اچھی ہوتی ہے. اتنی سردی ہے اور اس میں ان کی چائے ماشاءاللہ بہت کمال ہو جاتا ہے. چائے بنانے والے دکاندار کا کہنا ہے کہ وہ چائے کئی طریقوں سے تیار کرتے ہیں. گڑ والی چائے, ادرک الائچی والی چائے, ڈرائی فروٹ چائے, کشمیری چائے ان کی اسپیشل آئٹم ہیں جن کو پینے کے لیے شہری مختلف علاقوں سے ان کے پاس آتے ہیں. جی لوگ تو بہت دور دور سے آتے ہیں. ہم مختلف قسم کی چائے بناتے ہیں, خالص دودھ استعمال کرتے ہیں. ہم گڑ والی چائے بناتے ہیں اور ڈرائی فروٹ کی اور کشمیری کھوا ہماری اسپیشل ہوتی ہے, اور دور دور سے لوگ آتے ہیں اور ہم سارے چائے والوں کو چیلنج کر سکتے ہیں. چائے کا نام اور ذائقہ مختلف ہو سکتا ہے لیکن چائے پینے والوں کی چاہ کبھی بھی کم نہیں ہوتی. کیمرہ مین شعیب اکرم کے ساتھ غلام فرید, ایئر نیوز گجرانوالہ. ہائے مزہ ہی آ گیا. میں کہتی ہوں وہ جو آخر میں بھائی میرے نے جو سڑ کر کے چائے پیے نا اور ایسے کیا, مجھے بڑا اچھا لگا ہے. میں دعا کری تھی اللہ کرے ہمارے بھی یہاں پہ آفس میں مجھے کتنی اچھی چائے پلا دے تو بات ہی اور ہو جائے. مطلب سارے غم ان کو یاد آ جاتے ہیں. اب مجھے بتائیں نا کہ اس کے لیے دیگچا چاہیے, اس کے لیے پراپر پھینٹنے والا سلسلہ چاہیے, اس کے لیے اس کو چائے کو پکتے رہنا چاہیے, پکتے رہنا چاہیے, پکتے رہنا چاہیے. مت مار دینی چاہیے. ٹی بیگ والی چائے جو ہے وہ کبھی بھی نیبل بدل نہیں ہو سکتی ایک دوسری چائے کا. تو یہ تو آپ نے بات صحیح کی, لیکن کبھی کبھی ہو جاتی ہے, کبھی کبھی سے گزارا ہو جاتا ہے. چلے جی بڑے اچھے اچھے موسم کی بات کی, اچھی اچھی چائے کی بھی بات کی. آپ نے چائے کی چسکی لیں, ہمیں چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. بات کر لی ہم نے کراچی سمیت ملک بھر کے موسم کی, اور اب بات کرتے ہیں شہر قائد کی سیاست کی, جہاں اب ایم کیو ایم پاکستان نے بلدیاتی ایکٹ پر بڑا فیصلہ کیا ہے اور بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے. اور وہ یہ فیصلہ یہ کیا ہے کہ جناب اکیلے کیوں اپنا مدعا لڑا جائے, اکیلے کیوں مقابلہ کیا جائے سندھ حکومت کا, کیوں نہ ساری جماعتوں کو ساتھ ملایا جائے. بالکل جی. اور ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ فیصلہ ایم کیو ایم پاکستان رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں کیا گیا, جس میں سندھ میں بلدیاتی قانون پر ایم کیو ایم پاکستان دیگر جماعتوں سے رابطے کرے گی. اب کن کن سے رابطے کرے گی؟ ان میں مصطفیٰ کمال صاحب شامل ہیں, ان میں آفاق احمد شامل ہیں, اور اس میں جو سابق گورنر تھے ڈاکٹر اشرف العباد, ان سے بھی رابطہ کیا جائے گا. تو اسی حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. بہت شکریہ خالد صاحب آپ کا, آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. خالد صاحب یہ ایک بہت بڑی خبر آئی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان نے اپنے رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ کیا ہے کہ جو باقی بھی سندھ کی جماعتیں ہیں, جو اہل زبان کی جماعتیں ہیں, ان سے رابطہ کیا جائے گا اور بلدیاتی ایکٹ پہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہوگا. تو اگر ایسا ہے تو اس فہرست میں کون کون سی جماعتیں شامل ہیں؟ یہ ساری ساتھی تمام لوگوں کے لیے بات ہوئی ہے, جو بھی اس حوالے سے ساتھ دینا چاہے, کسی پہ پابندی نہیں ہے. اور تمام ساتھی تو ہمارے ہیں, ہم ان کو دعوت دینے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے.
साथी तो मौजूद ही, लेकिन जो लोग नहीं है वो अगर MQM में थे भी दूसरी पार्टियों में चले गए हैं और वो समझते हैं कि वो एक सियासी जमात का हिस्सा है, तो ऐसी तमाम सियासी जमातों को भी के बारे में फैसला किया कि हम उनको भी दावत इस पूरी कौमी जद्दोजहद के लिए देंगे। अच्छा, तो ये सिर्फ मामला जो है ये सारा बल्दियाती कानून पर एक पेज पर होने का है, ये सियासी तौर पर आगे इलेक्शंस भी आने हैं, चीज़ें काफ़ी होनी है, तो सियासी तौर पर एक प्लेटफॉर्म पर जमा करने की एक कोशिश कर रहे हैं आप लोग? देखिए, इस वक्त तो कराची और सिंध के शहरी इलाके इंतहाई मखदूश हालात में हैं। उनको SOS का ये हमारा एक मैसेज है कि इनको बचाना है, सिंध के शहरी इलाकों को। जिन लोगों ने इस 30 साल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के साथ ताउन किया, उनको सपोर्ट किया, उनको हम पे मुसल्लत किया, उन सबको अंदाज़ा है कि उन्होंने सिंध का बैलेंस बिगाड़ दिया है, शहरी और दही सिंध का। और ये इस हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ताकत दी गई, पिछले इलेक्शन में तकरीबन 10 सीटें ज़्यादा दिलवाई गई हैं, कि अब आप जहाँ पर ये जुर्रत और हिम्मत नहीं कर सकते थे, उन शहरों में, उन बाज़ारों में अब सिंधु देश के नारे खुलेआम लग रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किसी के खिलाफ मुकदमा बनाया है? किसी को गिरफ्तार किया है? कहीं लाठीचार्ज होते हुए देखा है? पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लग रहे हैं। किसी को तकलीफ नहीं है, किसी सियासी जमात को परेशानी नहीं है, किसी को नहीं, किसी इदारे को परेशानी नहीं है। और सिंधु देश मुकद्दर है के नारे लग रहे हैं, पाकिस्तान ना खपे के नारे लग रहे हैं। किसी की हुब्बुल वतनी पर शुबा नहीं किया जा रहा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना सिर्फ इनको पैटर्नाइज कर रही है, फाइनेंशियली सपोर्ट कर रही है। तो खालिद भाई ये कहेगा कि जैसे हम देख रहे हैं कि जमात इस्लामी का भी आज की 7वां दिन है, उन्होंने भी पड़ाव ढाला हुआ सड़कों पे। सो MQM पाकिस्तान का बल्दियाती एक्ट के हवाले से अब क्या लाएमल होगा? कि आपको भी लगता है कि सड़कों पर आने के अलावा और कोई चारा नहीं है? देखिए, हमने ये इस हवाले से अपनी जो हुज्जत तमाम करनी होती है ना, ऐवानों और अदालतों के बाद फिर APC बुलाई। APC के गवाह आप लोग भी हैं कि बहुत कामयाब रही। उसमें हर जबान बोलने वाला, हर जमात का, हर नजरियात का, हर फिके मसलक का, हर तरह की सियासी और मजहबी सियासी जमातें थीं, सवाए जमात इस्लामी के, जिसका अपना प्रॉब्लम है, अपनी वजूहात हैं। तो सब ने यक ज़बान होकर, किसी ने अल्फाज नहीं चुराए, किसी की आवाज़ की घनगरज कम नहीं थी। सब ने कहा कि ये बल्दियाती एक्ट जो है, दरअसल सिंध के शहरी इलाकों की बचे कुचे वसाइल और इख्तियार पर को मुकम्मल तौर पर ग़स्ब करने का है। देखिए, प्रॉब्लम ये है कि सिंध ऐसा बदनसीब सूबा है कि जहाँ पर जो लोग 95% रेवेन्यू देते हैं, वो उनके पास 5% भी इख्तियार नहीं है। जो 95% रेवेन्यू देते हैं, उन पर 5% भी खर्च नहीं होता। और वो लोग जो 5% भी रेवेन्यू नहीं दे रहे, वो 100% सिंध के तमाम वसाइल के और इख्तियारात के मालिक हैं। और वो 95% कहीं भी खर्च नहीं हो रहा है, वो न जाने कहाँ जा रहा है। वो पता नहीं, इससे दुबई की रियल एस्टेट बड़ी हो रही है, ये दुनिया भर में होटलें खरीदी जा रही हैं, वी डोंट नो। लेकिन ये बात है कि सारा का सारा पैसा करप्शन का जा रहा है। हमारे हक हलाल का, हमारे खून पसीने का, हमारी हुब्बुल वतनी से सजे सजाए इस टैक्स के पैसों का इस तरह का इस्तेमाल जो है, ये पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होगा। ये समझना चाहिए जो वो तमाम लोग जिनकी जिम्मेदारी है पाकिस्तान को बचाना। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मुकम्मल सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद थे। वो कह रहे थे कि वो साथी जो कि किसी और चाहे पार्टी में भी चले गए, उनसे भी रब्ता किया जाएगा। तो इसमें ऑफ कोर्स हमारे साथ PSP भी आ जाते हैं, देन फारूक सत्तार भाई भी वो भी आ जाते हैं, बिकॉज ऑफ कोर्स ये वो तमाम तर वो लोग हैं जो कि एक तरह से कराची के जरा पूछ लेते हैं फारूक सत्तार साहब। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तंजीम बहाली कमेटी के सरबराह हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए अब वक्त निकाला। ये जो राबता किया है, करने की कोशिश कर रहे हैं और फैसला किया है बल्कि MQM पाकिस्तान की जानिब से कि पुराने साथियों को मिलाया जाए और एक SOS मैसेज दिया जाए, तो किस तरह से देख रहे हैं आप इसको? अभी देखो, मेरे ख्याल में मैं तो गुज़िश्ता 1 साल से खास तौर पर इस बात की निशानदेही कर रहा था कि
اٹھو وگرنہ حشر نہ ہوئے گا پھر کبھی، دوڑو زمانہ چال قیامت بھی چل گیا. تو اب جو قیامت صغریٰ یہاں برپا کی گئی ہے سندھ کے پورے سندھ میں ہی اور سندھ کے شہری علاقوں میں بالخصوص، اور پھر جس طرح کراچی کو اپنی کالونی بنایا جا رہا ہے سندھ کے وڈیروں جاگیرداروں کی جانب سے، اور جس طرح کا استحصال ناانصافی ظلم و ستم ہو رہا ہے اس میں تو سارے تمام صاحب کا ریکارڈ توڑ دیے نا. تو اب اس کے بعد دیکھیں آپ کے روزگار آپ کے کوٹے میں آپ کا نہیں ہے، کوئی اور آپ یعنی آپ کا کوٹا بھی کوئی اور لے کے جا رہا آسانی سے ڈومیسائل بنا کے. پھر کوئی فنڈز نہیں ہے کراچی کے لیے. K4 13 سالوں سے اسی طرح ردی کی ٹوکری میں پڑا ہوا ہے. سی پیک کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے. پھر کچرا اٹھانے کا اور نکاسی آپ کے نظام میں بھی کسی طرح کی کوئی پبلک انویسٹمنٹ یا کوئی سرمایہ کاری اور کوئی اس میں جدت اور وسعت نہیں ہے. تو اب یہ ساری مطلب صورتحال کو پھر یہ کالا قانون 2013 کا تھا بلدیات کا، اب وہ کالا ترین بنا دیا گیا. پہلے میونسپل سروسز لے لی گئی، پھر اس کے بعد اب ہسپتال، ڈسپینسریاں، میڈیکل کالج اور اسکولس بھی لے لیے گئے. تو بچا کیا ہے؟ نام چینج کر کے سندھ میٹروپولیٹن کارپوریشن کر دینا چاہیے. اور اگر کراچی والے اور مہاجر اور باقی مظلوم اقلیت ہیں. اچھا ویسے مجھے یہ بتائیں فاروق بھائی کہ جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ کل ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی کا جو عام اجلاس ہو اس میں فیصلہ کیا گیا کہ جی رابطے کریں گے پرانے ساتھیوں سے بھی. سو آپ سے ابھی تک رابطہ کیا گیا ہے اس حوالے سے؟ خان ابھی کل تو انہوں نے اعلان کیا ہے اور یہ خوش آئند ہے، میں اس کا خیر مقدم کرتا ہوں. اور صرف یہ جو کالا ترین قانون اب آیا ہے جس میں سوشل سروسز بھی لے لی گئی پہلے میونسپل، صرف اس کے اوپر ہی یکجہتی کی ضرورت نہیں ہے. اب تو کراچی کی بقا سلامتی، امن و استحکام اور تعمیر ترقی کو لے کے پاکستان کی بقا سلامتی، امن و استحکام داؤ پہ لگا ہوا ہے. اس لیے ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم جو ہے وہ مطلب اس کے بغیر راستہ نہیں ہے. اور تمام جو اکائیاں کراچی میں میٹر کرتی ہیں ان کے ساتھ بات چیت ہونی چاہیے، مکالمہ ہونا چاہیے اور کسی ایک کم سے کم ایجنڈے پر انہیں اتفاق رائے کرنا چاہیے. اس کے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے جی. بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب. آئی ایم شیور کہ رابطے ہوں گے تو پھر پازیٹیو رسپانس جو ہے وہ تمام جماعتوں کی جانب سے دیا جائے گا اور اوبیسلی صوبے کی بہتری کے لیے اور شہر قائد کی بہتری کے لیے. بالکل جی. یہاں پہ لے لیتے ایک چھوٹی سی بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم بات کرنے جا رہے ہیں پھولوں کے حوالے سے. اچھا ہوتا یہ ہے کہ پھولوں کا بھی موسم ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ فرض کریں 3 مہینے کے لیے ایک پرٹیکولر پھول آیا اور اس کے بعد 3 مہینے کے بعد اس کی لائف ختم ہو جاتی ہے. تو کچھ لوگ اپنے اندر یہ آرٹ رکھتے ہیں کہ وہ اللہ پاک کی اس قدرت کو، اس خوبصورتی کو، اس نیچر کو کر لیتے ہیں پریزرو، اور اتنے خوبصورت طریقے سے پریزرو کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ وہ رہتے ہیں ہمیشہ. جیسے ہم آج کل جیولری میں دیکھ رہے ہیں، ہم آج کل پینٹنگز میں دیکھ رہے ہیں کہ کس خوبصورت طریقے سے وہ پھول جو کہ موسمی ہوتے ہیں، وہ پلانٹس جو کہ موسمی ہوتے ہیں، ان کو اتنے خوبصورت طریقے سے پریزرو کیا جاتا ہے کہ کہیں آپ اس کو پینٹنگ کے طور پہ استعمال کر لیتے ہیں، کہیں آپ کو اس کو ڈیکوریشن پیس کے طور پہ استعمال کر لیتے ہیں، اور اب تو خوبصورت جیولری جیسے ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں ویسے بھی استعمال ہوتی ہے. بالکل جی. اور یہ کام کیا ہے نور السحر نے، جو کچھ عرصے پہلے کووڈ کا شکار ہوئی تھیں اور اسی دوران انہوں نے یہ کوشش کی کہ پھولوں کی حفاظت کریں اور انہیں بزنس کے طور پر استعمال کریں. اور کس طریقے سے یہ کرتی ہیں، کیا طریقہ کار ہے، تو ذرا بات کر لیتے ہیں نور السحر. بالکل جی. نور السحر ہمارے ساتھ موجود ہیں اور نور کے جو جس طریقے سے نور نے جو آرٹ کی جو جس طرح سے کریٹ کیا وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا ہے. السلام علیکم نور اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. نور بہت ہی خوبصورت کام آپ کر رہی ہیں اور ابھی ہم نے کچھ چیزیں شیئر بھی کی ہیں اپنے ناظرین کے ساتھ. یہ کیسے سٹارٹ کیا سب کچھ آپ نے؟ وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن یور شو. میں جو ہوں میں لمس کے اندر ایک 3rd ایئر اکنامکس کی اسٹوڈنٹ ہوں اور یہ میں نے اپنی سمر ویکیشنز کے اندر کام شروع کیا تھا.
बेसिकली जिस मीडियम को मैं यूज़ करती हूँ उसका नाम एपॉक्सी रेजिन है। इस मीडियम के थ्रू लोग काफ़ी डिफरेंट तरह के आर्ट्स बनाते हैं, काफ़ी लोग इसके थ्रू पेंटिंग्स भी बनाते हैं, ट्रेस भी बनाते हैं, हर तरह की चीज़ें बना सकते हैं। इवन जो आपकी टेबल्स के ऊपर टेबल टॉप कोटिंग है उसकी भी वो भी एपॉक्सी रेजिन के थ्रू होती है। तो इस मीडियम के थ्रू मैं ड्राई फ्लावर्स को प्रिजर्व करती हूँ और अक्सर लोग जिस तरह अपनी इवेंट्स वगैरह के ऊपर उन्होंने फ्लावर्स अपने अरेंजमेंट्स के अंदर लगाए हुए होते हैं या फिर उन्होंने अपने ज्वेलरी और ऑर्नामेंट्स में यूज़ किए हुए होते हैं, उनको वो प्रिजर्व करना चाहते हैं, तो मैं उनको ड्राई और प्रिजर्व करके उनको एपॉक्सी के अंदर कास्ट करती हूँ। बड़ी ज़बरदस्त बात, यानी कि बहुत सारी ख़वातीन ने जैसे अपने माइयों में जो फूल इस्तेमाल किए होते हैं, जो फूलों का जेवर पहना होता है, उनको होता है भी किस तरीके से हम इनको प्रिजर्व कर सके। तो आप तो बड़े अच्छे तरीके से यादों की सूरत में इसको प्रिजर्व कर लेती हैं। नूर, बट आपने भी बताया कि आप लम्स की स्टूडेंट हैं और आप इकोनॉमिक्स की आप स्टूडेंट्स हैं, तो आप पे तो पढ़ाई का प्रेशर इतना होता होगा, इसके लिए टाइम कैसे निकालती हैं? हाँ जी, बिल्कुल आपने सही बात की है। एक्चुअली जब मैंने ये बिज़नेस स्टार्ट किया था तो तब मेरे पास प्रीवियस एक्सपीरियंस भी है, मैं कॉर्पोरेट साइड के ऊपर भी और मैंने स्मॉल बिजनेसेस के साथ भी काम किया हुआ है। तो जब मैंने बिज़नेस स्टार्ट किया तो मुझे पता था कि इसकी स्केलेबिलिटी कितनी है, बिकॉज आई एम अवेयर कि बिजनेसेस को एक्सपैंड करने के अंदर कितनी टाइम और होती है। तो क्योंकि ये एक हैंडमेड चीज़ है और मेरे अंदर थोड़ी सी क्रिएटिव होने की थोड़ी सी मेरा एक पैशन है, तो इस वजह से आई स्टार्टेड दिस बिजनेस एंड हर एक चीज़ जो मैं बनाती हूँ वो बहुत मतलब इंट्रिकेटली बनती है, काफ़ी टाइम लगता है बनाने में। तो ये ऐसा बिजनेस नहीं है जिसके अंदर आप मैस प्रोडक्शन कर सकते हैं या फिर आप बहुत सारे ढेर सारे ऑर्डर्स इकट्ठे ले सकते हैं, लेकिन हर एक पीस जो है वो बहुत मेहनत से बनता है और बहुत थॉट के साथ बनता है। सो इट्स अ बिजनेस ऑफ थॉट, इट्स अ बिजनेस ऑफ इमोशन आई वुड से। अच्छा, तो ये जो भी आप तरीक़ेकार इख्तियार करती हैं एपॉक्सी का, तो ये इसके कितने अरसे के लिए आप इन फूलों को महफूज हालत में रख सकती हैं इस तरह से? थैंक यू फॉर आस्किंग दैट क्वेश्चन। एक्चुअली काफ़ी लोगों को लगता है कि फ्रेश फूलों को आप ऐसे ही एपॉक्सी के अंदर कास्ट कर सकते हैं, तो एक्चुअली ये बिल्कुल ट्रू नहीं है। अगर आप फ्रेश फ्लावर्स को आप किसी भी केमिकल के अंदर डालें तो वो रिएक्ट करके उसी वक्त ही सड़ के गल जाएंगे। तो इसलिए उनको ड्राई करना पड़ता है पहले, और ड्राई करने के बिल्कुल हर फ्लावर के लिए डिफरेंट मेथड होता है। तो जो मेथड मैं रोजेज़ के लिए इस्तेमाल करूँगी वो डेजीज़ के लिए बिल्कुल इस्तेमाल नहीं हो सकता। So once they are dried, तो उसके बाद वो around 6 to 7 years तक approximately depending on the type of flower used वो उसके अंदर preserve रह सकते हैं, and sometimes वो हमेशा के लिए because we see, और आपके फ्लावर्स जो हमें दिखाई दे रहे हैं, they seem very fresh, ऐसा लग रहा है कि जैसे ताज़ा फूल ही हैं। तो ड्राई होने के बाद तो उनकी शक्ल शबाहत चेंज हो जाती है, तो उनको फ्रेश कैसे आप दिखाती हैं फिर? एग्जैक्टली सो हर तरह का फ्लावर एक्चुअली ड्राई नहीं होता। सो बहुत तरह के होते हैं जो बहुत थिन होते हैं, वो उसी वक्त डिसइंटीग्रेट कर जाते हैं। तो इवन समटाइम्स ये होता है कि इनकी क्योंकि उनका ओरिजिनल कलर नहीं प्रिजर्व किया जाता, तो फिर उनको पेंट करके उनका कलर रिवाइव किया जा सकता है। लेकिन लॉट ऑफ द टाइम जिस तरह रोजेज होते हैं उनका कलर एज इट इज़ प्रिजर्व हो जाता है। सो हर तरह की ये एक आर्ट फॉर्म है जिसके अंदर बहुत डिफरेंट और इंट्रिकेट डिटेल्स जो है मैटर करती हैं। सो आई वुड से कि हर नूर, मुझे लग रहा है कि इस महीने में, आने वाले महीने में आप बहुत ज़्यादा बिजी हो जाएंगे, क्योंकि आ रहा है 14 फरवरी, और 14 फरवरी को इतने फूल मिलते हैं, लोगों का दिल भी करता है थोड़ा प्रिजर्व कर लें, याद रहे, क्योंकि पहले ज़माने में तो सिर्फ किताबों में ही रख के वो फूल जो है ना वो प्रिजर्व संभाले जाते थे। तो अब तो आपके पास इतना ज़बरदस्त किताबों की भी कई जिल्दें कई लोगों के पास जमा हो जाती थी। हाँ, कई, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग ही फूल देते थे। सो आई एम श्योर कि आप इसको करने में बहुत आप इसको एंजॉय करेंगी। अच्छा, कोई अगर आपसे इंस्पायर हो के इस आर्ट को अपनाना चाहे तो उसको क्या टिप्स देना चाहेंगी? जी बिल्कुल, एक्चुअली लॉट ऑफ पीपल आस्क मी दिस, तो उसके लिए मैं कहना चाहूँगी कि ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स तो मौजूद होते हैं, लेकिन मैंने पर्सनली कोई ऑनलाइन रिसोर्सेज वगैरह नहीं यूज़ किए हुए। तो आई वुड से कि जो आप अपने साथ जो नेचर के अंदर चीज़ें जो आप अपने लोकेलिटी के अंदर फाइंड करते हैं, हर चीज़ को प्रिजर्व करने का डिफरेंट मेथड होता है, तो आप ज़रूर डिफरेंट मेथड्स ट्राई करें। मेथड ये होता है कि आप अपनी कोई फ्लावर्स को लेके उनको बुक के अंदर प्रेस करके और उनको 2 मंथ्स के लिए छोड़ दें। तो अगर वो ड्राई हो सकते हैं तो वो नेचुरली उस टाइम फ्रेम के अंदर ही ड्राई हो जाएंगे। इफ़ नॉट तो यू कैन ऑलवेज फाइंड अदर वेज ऑफ ड्राइंग इट। तो ये बहुत बड़ा आर्ट है, इसके अंदर सिलिकॉन भी यूज़ होता है, इसमें आप इस्त्री के साथ भी एक्चुअली कुछ फ्लावर्स प्रेस कर सकते हैं। सो डिपेंडिंग ऑन द वैरायटी, आई वुड से कि इफ एनीवन वांट्स टू स्टार्ट this kind of art form, so they should definitely try from their own
वैरायटीज जो फूलों की उनकी लोकेलिटी के अंदर मिलती हैं. सही, बहुत शुक्रिया जी. नूर सैर हमारे साथ मौजूद थी और क्या खूबसूरत फन पारे में फन पारे ही कहूँगी, क्योंकि देखें ग्लास भी मैं देख रही थी, ग्लास भी बनाए हुए हैं, ज्वेलरी जो है वो अलहदा से उन्होंने बनाई हुई है, पेंटिंग्स बनती हैं, ट्रेज बनती हैं, लोगों को गिफ्ट दिए जाते हैं. सो बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, बहुत ही खूबसूरत आर्ट है. बट इट्स नॉट ईजी. उन्होंने भी कहा कि ये नहीं है कि मास प्रोडक्शन शुरू कर दूं, बिकॉज हर फूल को उसका करने में टाइम लगता है. मतलब आपने भी देखना है कि आपने अगर किसी फूल को सुखाना है तो आपने उसको कितना ड्राई करना है, आपने उसको साड़ना नहीं है. हाँ. पता चले कि जब डेजीज वगैरह है तो मैं सोची थी डेजीज को लेके इनको कितना पर्टिकुलर होना पड़ता होगा ताकि खराब ना हो. यस, और कितने खूबसूरत लग रहे थे. खैर जी, अब ज़रा आगे हम बात कर लेते हैं, क्योंकि देखें अभी बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं और कल भी आपने देखा था कि गवादर की क्या सूरत हाल थी. तो ये जो बारिश हुई है, इस बारिश ने समहाउ बलूचिस्तान को बहुत ज़्यादा मुतासर किया है. केच का इलाका, कल्लात समेत मकरान डिवीज़न में बारिश ने बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है. पाक फ़ौज के जवान मुतासर इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों में भी मसरूफ़ हैं. ये देखें कि किस कदर बरसात तो ख़त्म हुई लेकिन तबाही किस कदर आ गई, और वहाँ पर ज़ाहिर इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हैं, बहुत से ऐसे मसाइल हैं, फ्लड मैनेजमेंट नहीं है, तो लोग बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं जब इतनी तेज़ बारिश हो जाए. तो आप यहाँ पे देखें हमें PDM में फिर कहाँ है, वो क्यों नहीं यहाँ पे काम कर रही. और दूसरा ये कि जब ये बारिशों की पेशगोई की गई थी तो ऐसा नहीं कि सुबह पेशगोई की गई और फिर शाम में बारिश हो गई, ये पहले से बता दिया जाता है. तो क्यों यहाँ पर ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर कायम नहीं किया गया. अब आप सोचें, ये वो गरीब लोग हैं जिनके घरों में जब बरसात का पानी आ गया तो ये घरों से बाहर निकल के खैमे लगाने पर रहने पर मजबूर हैं. तो इनकी दादरसी ऐसे मौसम की सख्ती में बच्चे क्या बूढ़े भी हम देख रहे हैं कि किस तरीके से मुतासर हो रहे हैं. तो यहाँ पर कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए हुकाम बाला को, और इन लोगों की दादरसी करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. और देखिए हम तो वैसे बात करके सत्ती वैसे निकल जाते हैं, लेकिन जो शख्स उस तमाम तरह सिचुएशन से गुजर रहा होता है ना, उसका इतना मेंटल ट्रॉमा और मेंटल टोल लेता है जिसका हमें अंदाजा ही नहीं है. मेंटल ट्रॉमा, उसके बाद अपने प्यारों को इस कंडीशन में देखना, और सबसे बढ़कर सब कुछ होते हुए भी एक बेबसी का सामना. आप सोचें, जिनके कल घर थे आज घर नहीं है, कल घरों में थे आज सड़कों पे भी नहीं बल्कि मैदानों में पड़े हुए. तो ये बड़ी अफसोसनाक चीज़ है, और मुखय्यर हजरात को भी आगे बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा डालना चाहिए, और गवर्नमेंट को ऑब्वियसली इस हवाले से भरपूर तरीके से अपना किरदार अदा करना चाहिए. ठीक है जी, यहाँ पे छोटी सी हेडलाइन ब्रेक ले लेते हैं, हमारे साथ रहेगा. वेलकम बैक. बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आपका खैर मकदम है, और उम्मीद है कि आप मौसम भी इंजॉय कर रहे होंगे, और गर्मा गर्म चाय भी, और नाश्ते और खाबे भी, और हम भी यहाँ पर मौजूद हैं आपका जो इंजॉयमेंट का फैक्टर है उसको बढ़ाने के लिए, ताज़ा तरीन खबरें मुख्तलिफ अंदाज में आप तक पहुँचाने के लिए. क्यों बिल्कुल जी, साथ में. और जितना आपको पता है ना, हमारी कोशिश होती है कि जो वैसे भी तमाम पॉलिटिकल गॉसिप है, सब चीज़ें आपके सामने रखें, बट अनलेस और अनटिल वो मैच्योर नहीं होती, ऑथेंटिकेट नहीं होती, हम आपके सामने चीज़ें नहीं रखते. फिर साथ में मौसम की बात करना बड़ा ज़रूरी होता है. अच्छा, मौसम की बात सिर्फ ये नहीं कि जी हम सिर्फ इंजॉय करने के लिए करते हैं, बल्कि मौसम की बात इसलिए भी आपको हेड्स अप देने के लिए कि भाई अगर आप आज लोग कुछ प्लान करें, कुछ ट्रैवल प्लान करें, घर से निकलना प्लान करें, तो आपके जहन में आना चाहिए कि जी आज मौसम कैसा रहेगा थ्रू आउट द डे. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बाहर के ममालिक में तो लोग स्पेसिफिकली सुबह वेदर फोकास्ट देखते हैं कि भाई आज मौसम कैसा रहेगा, ताकि तमाम तर तैयारियां उसके मुताबिक करें. भाई बिल्कुल. और मैंने तो अब अपने पास छतरी रखना भी शुरू कर दिया है, कराची में भी. आप जस्ट इमेजिन, लाहौर में होती होगी आपके पास. लाहौर में, इस्लामाबाद में, वहाँ पर तो एक मैंडेटरी चीज़ है कि कोई भी मौसम हो, अचानक मौसम तब्दील हो जाता है. लेकिन यहाँ पर अब ये थोड़ा सा ज़रूरी हो गया, क्योंकि वो पैटर्न चेंज हो रहा है, और बरसात हो रही है. और वैसे दिसंबर में आपको पता है कि कमोबेशी यहाँ पर होती है, लेकिन इस बार हो रही है, अल्लाह का शुक्र है. और अच्छा है कि इसके पानी के ज़खायर पे भी असरात मुस्बत मरतब हों. पानी होगा, ज़्यादा पानी होगा तो ज़्यादा बिजली आएगी, ज़्यादा बिजली आएगी तो सस्ती बिजली आएगी. हाय, और जब पानी बहुत ज़्यादा होगा तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा. लेकिन सड़कों पे नहीं, जहाँ पे होना चाहिए वहाँ पर पानी का होना ज़रूरी है. बहुत सारे इंपॉर्टेंट गेस्ट से भी आज आपकी मुलाकात करवाएंगे शो के इस हाफ में, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज. फवाद चौधरी कहते हैं शेख रशीद से ताल्लुक पुराना है, उनको जेल मेरे ताया ने ही भिजवाया था. वजीर दाखिला की किताब की रहनुमाई की तकरीब में कह शेख रशीद ने भी इसकी तस्दीक कर दी.
अपोजिशन को एक पोजीशन पर लाने की कोशिश। पीपल्स पार्टी का कहना है कि लॉन्ग मार्च के लिए मार्च का महीना दूर है, हुकूमत को घर भेजने के लिए जल्द फैसला करना होगा। कराची में कोरोना के केसेस की शरह तशवीशनाक हद तक बढ़ने लगी। सिर्फ 40% शहरियों को वैक्सीन लगाई जा सकी, जो मुल्क में सबसे कम है। विफाक का सिंध को वैक्सीन बढ़ाने और लॉकडाउन की तजवीज़। और मलकू के नाम की शोहरत है हर तरफ। मोहम्मद अशरफ मलिक गुलकारी की दुनिया का मलकू, सरगोदा से ताल्लुक, तालीम लाहौर में हासिल की। मलकू की आवाज सुनने वाले झूमने पर मजबूर। अच्छा जी, ऑपोजिशन का मामला है और ऑपोजिशन कैसे आएगी एक पोजीशन पर कि पहले जनाब पीडीएम की जानिब से ऐलान कर दिया गया कि मार्च में और ख़ास तौर पर 23 मार्च को होगा एक दमादम मस्त कलंदर और होगा लॉन्ग मार्च, लेकिन अब पीपल्स पार्टी की जानिब से एक मुख्तलिफ मौक़िफ़ दिया गया है। बिल्कुल जी, हमने देखा कि शाज़िया मरी ने कहा कि जो मार्च देने की जो डेट दी गई है वो तो काफ़ी ज़्यादा दूर है और मिलकर बैठे ताकि हुकूमत को घर भेज सकें। 3 महीने लोगों से गुजारना हो जाएंगे काफ़ी मुश्किल। साथ में उनका कहना था कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में अहम फैसले हो रहे हैं जिस पर ब्रीफिंग आज दी जाएगी। क्या कहना था उनका, आपको सुनवाते हैं। पाकिस्तान की सियासत में किसी भी गैर सियासी जो इदारा या शख्स है उसका रोल नहीं होना चाहिए। अगर ये हुकूमत लोगों को दीवार से लगाती रहेगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आईनी रास्ता, जमहूरी रास्ता ढूंढेगी इस हुकूमत को घर भेजने का। अपोजिशन जमातों को भी कहते हैं कि मार्च अभी दूर है, मार्च से पहले मिलकर बैठे। ये 3 महीने भी लोगों के लिए बहुत मुश्किल होंगे गुजारने। चलें जी, लोगों के लिए यकीनन ये वक्त गुजारना मुश्किल होगा, लेकिन 1 साल गुजर गया। वो पिछले साल का 31 दिसंबर फिर जनवरी का सोच के बैठे हुए थे, बढ़ती चली तो जा रही है। 2021 भी खत्म हो गया। बाकी 3 महीने क्यों सोचे कि आपने दिसंबर में, हम तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि दिसंबर में कोई लॉन्ग मार्च की डेट होगी, फिर वो तो बिल्कुल शेर आए शेर वाली बात नहीं होगी। हम कहते जी शेर आएगा शेर आएगा शेर आएगा और उसके बाद फिर वो इंटरेस्ट भी खत्म हो जाता है। लेकिन ऐसा होना होता तो वो पिछले साल हो चुका होता ना, जब दिसंबर जनवरी और उस वक्त भी लॉन्ग मार्च की बात हो रही थी, लेकिन माहौल साजगार नहीं था। फिर मौलाना साहब को किसी ने तवज्जो नहीं दी। सर्दियां आ गई, अब ये है कि मौलाना साहब जो हैं वो अफगानिस्तान की सूरत हाल और फिर जो बल्दियाती इलेक्शन में जो कुछ हुआ उसके बाद सबकी तवज्जो का मरकज़ और महवर बन चुके हैं, तो अब उनकी एक वेटेज आ गया उनकी बात में। ये जो मार्च निकालना था, ये जो धरना देना था ऑपोजिशन ने, पीडीएम ने, ये तो इसलिए नहीं देना था क्योंकि महंगाई दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है और आवाम से बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। ये मकसद था। अभी आप ये मकसद था ना। मुझे हाँ, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जो मैंने अखबारों में पढ़ा था, जो मैंने उनके अपने मुंह से उनकी स्टेटमेंट सुनी थी फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ, यही था जी, क्योंकि आवाम बड़ी मुश्किलात का शिकार है। तो फिर अगर उसी वक्त एक्शन क्यों नहीं लिया गया, क्यों इसको प्लान किया गया कि जी इसको हमने मार्च में जाके करना है। और जब हमने देखा कि मौलाना फजल रहमान साहब, नून लीग, पीपल्स पार्टी ने गो के खुद को पीडीएम से अलहदा कर लिया हुआ है, लेकिन अब वो कहने की नहीं, तमाम जमातें मिलके बैठे। जब जाहिर है कि हम देख रहे हैं कि ये सोच, जब मकसद एक है तो फिर सोच भी एक होनी चाहिए। अच्छा, और फिर ये बात आपकी सही है कि महंगाई है, लेकिन ज़ाहिर है एक प्लानिंग चाहिए होती है, फिर मूव करना होता है। इतने बड़ी तादाद में लोगों को उनके जोश और जज्बे को जगाना होता है कि ठीक है आपके घर पर बिजली, पानी, गैस, खाने पीने के मसाइल मौजूद हैं, लेकिन आप लॉन्ग मार्च में चले तो शायद उनका मकसद, उन्हें लगता है कि इस तरीके से अचीव हो जाए। तो मुझे आप ये बताएं कि आज जो डॉलर का रेट है, क्या गारंटी आपके पास कि मार्च में उतना ही रहेगा? मुझे आपने इसहाक डार समझ रखा है, मेरे पास क्या गारंटी है। इसहाक डार साहब ने कहा था अभी रिसेंटली कि अभी आए तो मैं मसनूई तरीके से फिर उसको कम कर दूंगा, लेकिन फिर उसके बड़े हिसाब भी होते हैं। मतलब हम अब 1-1 रुपया भी कम हो तो उसको सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और उसके बावजूद हमारे जो डॉलर की जो प्राइस है वो डेट इज अबव 170 से नीचे आने का ये नाम ही नहीं ले रही। खैर जी, आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे हम। कल एक तकरीब हुई थी, किताब की रुनुमाई की किताब थी शेख रशीद साहब की, जिसमें फवाद चौधरी साहब वहाँ पे भी मौजूद थे और बड़े मज़े की बात हुई। वहाँ उन्होंने कहा कि आप, क्योंकि हम सब जानते हैं कि शेख रशीद साहब काफ़ी दफ़ा जेल हो चुके हैं, 3 दफ़ा गालिबन वो जेल जा चुके हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो जेल में उन्होंने टाइम गुजारा वो था 7 साल का। और कल शेख रशीद साहब जब वहाँ पे मौजूद थे, बड़े हल्के मुंह में बात हुई थी, तो उन्होंने कहा, मतलब मज़ा का खेज मुंह बात हुई थी, तो उन्होंने कहा कि जी आपको पता है कि जो मुझे सबसे ज़्यादा लंबे टाइम के लिए जेल भिजवाया था वो फवाद चौधरी के ताए थे। बिल्कुल जी। अच्छा, वो एक आपको याद है ना, वो एक कवारा बंदूक का मामला था, वो निकल आई थी एक बार। मैंने भी शेख रशीद साहब से पूछा था कि हुआ क्या था, कहते बस निकल आई थी कवारा बंदूक कहीं से, ऐसा सीन हुआ था। वो क्लाशनकोव थी ना गालिबन।
चेक करें। बिल्कुल ऐसा था। अच्छा लेकिन देखिए और कितने मजे से बता रहे हैं, इनको मेरे ताए ने जेल भेजा, हाँ। 7 साल रह के आए। उन्होंने कहा मैं 7 साल, सबसे ज्यादा जो सेंटेंस है 7 साल। इतने क्यूट लग रहे थे शेख रशीद साहब जब उनको रोस्टर में ऊपर देखे। हाँ। अच्छा एक अच्छा मजे की सीन था जो हमने देखा। खैर लेकिन उन्होंने कहा साथ में कि भी मैं इनसे कहता हूँ कि ऐसी स्टेटमेंट्स मत दिया करें, क्योंकि और आज साथ में आप इतनी महाजारी मीडिया के साथ भी ना किया करें, क्योंकि मीडिया के साथ मिलके बिकॉज ऑफ कोर्स वो बड़े अच्छा समझते हैं। इनकी स्ट्रैटेजी शेख रशीद साहब की बड़ी ज़बरदस्त रही हुई है हमेशा से, तो जो सीनियर सियासतदान होते हैं उनकी भी कहीं ना कहीं सुन लेनी चाहिए। चौधरी साहब सुन लेना तुसी। अच्छा जी अब आगे क्या बात करें? अब मामला है मुल्क में कोविड की शरह के बढ़ने का। अब कोरोना केसेस की शरह में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और कराची में उसका फैलाव बहुत ज़्यादा हो चुका है और जो पॉजिटिविटी है उसकी शरह है 9%। और ये जो पॉजिटिव केसेस हैं उनमें अचानक ही हमने देखा है कि ये सर्ज आया है, इजाफा हुआ है और हुकूमत की जानिब से एक बार फिर शहरियों से ये अपील की गई है कि मास्क वगैरह पहनें और इसके अलावा जो है वो फिज़िकल और सोशल डिस्टेंसिंग रखें। अगर ऐसा ना किया तो फिर पाबंदी फिर से लग सकती है। बिल्कुल जी। और वफाकी काम के मुताबिक कोरोना वायरस की जो वैक्सीनेशन की शरह है वो कराची में जो लगाई गई है वो मुल्क में सबसे कम है। कराची में हम आपको बताएं कि सिर्फ 40% लोगों ने कोरोना वैक्सीन लगवाई है। वफाक ने सिंध हुकूमत को वैक्सीनेशन बढ़ाने पर स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज़ भी दे दी है। दूसरी जानिब सिंध हुकूमत की जानिब से ये कहा गया है कि सिंध में 50% कोविड केसेस ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से हैं और ओमिक्रॉन वेरिएंट आपको पता है कि बिल्कुल अभी नया आया है और ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है वो आपके लिए तभी जो है वो ज़्यादा नुकसानदेह साबित नहीं होगा अगर आपने प्रॉपर वैक्सीन ना कराई हो। हम लोग तो अब बूस्टर्स के हवाले से सोच रहे हैं कि भाई अब हम इम्यूनिटी बूस्टर्स लगवाएं और बहुत सारे लोगों को हम अभी भी कन्विंस करें कि भाई ये वैक्सीनेशन इज़ एब्सोल्युटली नॉर्मल, इट्स फाइन, बल्कि ये तो आपको इम्यूनिटी दे रही है, ये तो आपकी ज़िंदगी बचा रही है। बिल्कुल जी। और आप भी अपनी ज़िंदगी बचाएं और हुकूमत की बात सुनें और एहतियात करें, क्योंकि हमने एहतियात का दामन बिल्कुल हाथ से छोड़ दिया है। वी आर बीइंग वेरी केयरलेस। और अगर हम इसी तरीके से एहतियात को छोड़ के इसी तरीके से गैदरिंग्स करते रहे और वहाँ पर भी जहाँ पर आप अंदाज़ा कीजिए कि मुख्तलिफ जगहों पर जब गार्ड्स वगैरह जो बैंक्स वगैरह में ये कहीं पे रोकते हैं तो उल्टा लोग बजाय उनको अप्रिशिएट करने के उनसे उलझते हैं कि मेरा टेम्परेचर चेक करना, मेरा टेम्परेचर करो, मेरा टेम्परेचर चेक। मतलब ये कोई टोन है खुदा के लिए भी, अगला आप ही की बेहतरी के लिए कर रहे हैं खुदा ना खासा। जो सबसे बड़ा मतलब ऐसे लोगों का जिनको कोई नहीं जानता उनका सवाल होता है कि तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूँ? नहीं फौरन कह देंगे नहीं मुझे नहीं पता आप कौन है। आप आराम से आपको पूरे सिस्टम से गुजरना पड़ेगा एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा जी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए से डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नौशीन साहिबा, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा कि आपने हमें वक्त दिया। डॉक्टर साहिबा हम देख रहे हैं जो सामने स्टेटिस्टिक्स जो विफाक ने दिए हैं उसके मुताबिक कराची में जो लोगों को कोविड वैक्सीन लगी है वो एज कम्पेयर टू द अदर पार्ट्स ऑफ द कंट्री सबसे रकम है विच इज़ 40%। क्या स्टेटिस्टिक्स हैं आपके पास और क्यों है ऐसा कि इतने लोगों को वैक्सीन नहीं लगाई गई? एक तो सबसे पहले ये कि कराची एक बहुत डेंसली पॉपुलेटेड शहर है और तकरीबन 1.5 करोड़ आबादी जो है मुल्क की वो कराची में रहती है। तो मैं समझती हूँ एक तो ये कि बहुत बड़ी तादाद है वहाँ पे लोगों की, उसकी वजह से भी उन सब तक पहुँचने में टाइम लग रहा है। दूसरी बात ये कि वहाँ पे स्लम एरियाज़ भी बहुत सारे हैं जहाँ पर अभी तक जो है लोग वैक्सीनेशन के लिए सामने नहीं आ रहे हैं। तो बिल्कुल अगर इसमें थोड़ा सा मैं ये भी कहूँगी कि सिंध का हेल्थ केयर सिस्टम भी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। मैं समझती हूँ कि चूँकि वैक्सीनेशन करना जो है लोगों तक पहुँचना वो सूबाई हुकूमतों का फ़र्ज़ है, तो सूबाई हुकूमत को ज़्यादा प्रोएक्टिव होना पड़ेगा, लोगों के डोर स्टेप्स पे जाना पड़ेगा। जिस तरह से पंजाब में रेड कैंपेन यानी रीच एवरी डोर कैंपेन चली थी, इसी किस्म की कैंपेन्स की कराची में भी ज़रूरत है। अच्छा अब ये बताएं कि ये तो स्टैटिस्टिक्स तो आ गए, अब ये जो कराची में ये जो शरह है, अब ऑब्वियसली मिनी पाकिस्तान है, इसके मामले से लाताल्लुक़ तो नहीं रह सकती वफाकी हुकूमत, तो क्या इक़दाम ज़ेर गौर हैं? जी बिल्कुल, मैं समझती हूँ कि NCOC वो प्लेटफॉर्म है जहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो हैं वो एक टेबल के ऊपर एक पेज के ऊपर होते हैं। वफाकी हुकूमत का फ़र्ज़ है कि हम टाइमली जो है वो वैक्सीन्स जो हैं वो सूबों को मुहैया करें और मैं समझती हूँ कि इस वक्त वफाक की तरफ से सप्लाई में किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। अब आगे सूबाई हुकूमतों को चाहिए कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो वैक्सीनेशन की तरफ लाएँ, उनके लिए सहूलियात बढ़ाएँ और वहाँ पर जो सेंटर्स हैं वैक्सीनेशन के उनकी तादाद बढ़ाएं, उनके टाइमिंग्स को बढ़ाएं और जिन लोगों ने वैक्सीनेशन नहीं कराई हुई उनके खिलाफ इक़दाम उठाएं। सही, ठीक है। अच्छा साथ में डॉक्टर साहब ये कहेगा कि जैसे हम देख रहे हैं कि कराची में जो कोरोना का नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन,
یہ مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملٹی پلائی تو چلا جا رہا ہے, تو کیا کیا جا رہا ہے ہنگامی بنیادوں پر اسے نمٹنے کے لیے؟ اومیکرون جو ہے یہ ویریئنٹ جو ہے یہ اس کا پھیلاؤ بہت تیزی سے ہوتا ہے, یہ پھیلتا بہت جلدی ہے, گو کہ اس کی بیماری اتنی سیویئر نہیں ہوتی مگر اس کا پھیلاؤ بہت تیزی سے ہوتا ہے. تو اس کے لیے بھی وہی تمام اقدامات ہیں جو کہ باقی کووڈ کی ویریئنٹس کے لیے تھے, یعنی ایک ایس او پیز کے اوپر اسٹرکٹلی عمل درآمد کرانا, ماسک کا استعمال کرنا, اور دوسری چیز یہ کہ ویکسینیشن جو ہے اس کی سپیڈ کو تیز کرنا, لوگوں کو بلایا جائے, لوگوں تک پہنچا جائے, اویئرنیس کمپینز کی جائیں, اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ صوبائی حکومت جو ہے اس میں ان کو ایک زیادہ مؤثر کردار ادا کرنا پڑے گا. اچھا, اویئرنیس کی بات تو اپنی جگہ, لیکن ڈاکٹر فیصل سلطان نے یہ بھی کہا ہے کہ کراچی میں اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے سخت فیصلوں کی اور سخت اقدامات کی ضرورت ہے, تو یہ ممکنہ طور پر کیا ہو سکتے ہیں؟ ہمیں یہ پتہ ہے کہ کووڈ پھیلتا ہے جب پبلک گیدرنگز ہوتی ہیں, ٹرانسپورٹ جب کنجسٹڈ ہوتی ہے, تو یہ اقدامات جس طرح سے پچھلی ویوز کے لیے لیے گئے تھے کہ میں سمجھتی ہوں کہ کراچی اس وقت جو 8 سے 9% پازیٹیوٹی ریشیو پہ چلا گیا, وہاں پہ فوری طور کے اوپر حاضریوں کو 50% کرنا چاہیے, ٹرانسپورٹ جو ہے اس میں 50% ہونی چاہیے, پبلک گیدرنگز کو فوری طور پہ جو ہے ان کے اوپر لمٹ لگائی دینی چاہیے, اور اسکولز میں اور جو دوسری ویکسینیشن ہے اس کے پروسیس کو سپیڈ اپ کرنا چاہیے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, اور دیکھیں ویکسینیشن جیسے پہ ہم پہلی بات بھی کر رہے تھے کہ بہت امپورٹنٹ ہے, ہم بالکل بھی آپ کو پینک میں نہیں ڈال رہے, جیسے بھی ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ دیکھیں اومیکرون جو ہے ابھی تک جو ریسرچ بھی سامنے آئی ہے اس میں ہے کہ زیادہ نقصان دہ نہیں, بٹ یس بہت جلدی یہ پھیل رہا ہے, اور خدا نہ خواستہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ نے ویکسین نہ لگوائی ہو تو اومیکرون آپ کے لیے اتنا ہی لیتھل ثابت ہو جیسے کہ پہلی ویو اور دوسری ویو میں کرونا ہمارے لیے ثابت ہو. تو ابھی اسی سے متعلق خبر بھی آئی ہے, ہم کیسز کی بات کر رہے ہیں, تو اسلام آباد میں 24 گھنٹے کے دوران یہ جو کووڈ کا اومیکرون ویریئنٹ ہے اس کے 36 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, اور DHO اسلام آباد کا کہنا ہے کہ شہر میں 177 اومیکرون کے کیسز سامنے آ چکے ہیں. بالکل جی, بڑی تشویشناک صورتحال ہوتی چلی جا رہی ہے. کیپٹل میں جہانگیر خان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جہانگیر, اتنی تیزی سے یہ کیسز اب اسلام آباد میں بھی پھیل رہے ہیں؟ پاکستان میں اومیکرون ویریئنٹ کا پہلا کیس 25 دسمبر کو کراچی میں سامنے آیا تھا, اور اس کے بعد پاکستان میں بتدریج ان کے کیسز میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. وفاقی دارالحکومت کی اگر بات کی جائے تو اب تک 177 اومیکرون ویریئنٹ کے کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. شاید تعداد اس سے بھی زیادہ ہو, لیکن اب تک جو سامنے آ چکے ہیں ان کی جو تعداد ہے وہ 177 بتائی گئی ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر اسلام آباد ڈاکٹر زعیم ضیاء کی جانب سے. ڈاکٹر زعیم ضیاء نے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران نئے 36 کیس سامنے آئے ہیں, جس کے بعد اسلام آباد میں اب اومیکرون کے مجموعی جو 24 گھنٹے میں کیس رپورٹ ہوئے ہیں ان کی جو شرح ہے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وہ 2.36% تک پہنچ چکی ہے, جبکہ 177 کورونا کے مجموعی کیس 24 گھنٹے میں رپورٹ ہوئے ہیں, اور یہ شرح خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے. ڈاکٹر زعیم ضیاء کے مطابق گزشتہ 2.5 ماہ کے دوران یہ بلند ترین جو شرح ہے ریکارڈ کی گئی ہے, اور اس کی بنیادی وجہ اومیکرون ویریئنٹ کو قرار دیا جا رہا ہے. ڈاکٹر زعیم ضیاء نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ترجیحی بنیادوں پر ویکسینیشن کرائیں, کیونکہ اس کا واحد حل یا تو ایس او پیز پر عمل درآمد ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنی امیونٹی اس موذی مرض کے خلاف بوسٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ واحد حل ہے اومیکرون سے بچنے کا یا کورونا سے بچنے کا ویکسینیشن. لیکن بدقسمتی سے اسلام آباد کا جو واحد ماس ویکسینیشن سینٹر تھا جو F9 پارک میں قائم کیا گیا تھا وہ بھی حکومت کی جانب سے ختم کر دیا گیا ہے, کیونکہ F9 پارک میں جس جگہ ماس ویکسینیشن سینٹر قائم کیا گیا تھا جہاں پر ایسا بھی ہوا ہے ماضی میں کہ ایک روز میں 60,000 کے قریب شہریوں نے ویکسینیشن کرائی تھی, وہاں پر اب CDA کی جانب سے گندھارا کلچر سینٹر قائم کیا جا رہا ہے, اور وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد اور CDA کی منظوری کے بعد اب وہاں پر گندھارا آرٹس جو کلچر سینٹر ہے وہ قائم ہوگا, اور ماس ویکسینیشن سینٹر ختم کر دیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک افسوسناک ایکشن ہے یا اقدام ہے حکومت کا کہ تمام چھوٹے چھوٹے جو اسپتال ہیں, سرکاری اسپتال یا پرائیویٹ اسپتال, وہاں پر اب ویکسینیشن تو ہوگی, لیکن جو ماس ویکسینیشن سینٹر کی جو سہولت بات آپ بالکل صحیح کریں جہانگیر, مطلب کراچی میں بھی ایسا ہی ہے, جو بڑے ماس ویکسینیشن جو سینٹرز تھے ان کو ختم نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اب بوسٹرز کی ضرورت پڑی ہے, اور یہ میرے خیال سے 1-2 سال تک تو یہ سلسلہ برقرار رہنا چاہیے. بہت شکریہ جی. جہانگیر خان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے. اب ایک بریک لیں گے, بالکل, اور بریک کے بعد پھر سے آئیں گے, لیکن احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیے گا جی.
جی جناب, تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور کل کے شو میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ اب دیکھیں سائنس اتنی ترقی کرتی چلی جا رہی ہے کہ دن بدن لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں, اور ان لوگوں کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں جو کسی نہ کسی طور پہ ویسی زندگی نہیں گزار پاتے جیسے ہم گزار رہے ہیں. ویژولی امپیئرڈ جو لوگ ہیں ان کے لیے اب ایک اچھی خبر یہ ہے کہ جناب ایک ایسا جوتا جس کو اسمارٹ شو کہا جاتا ہے, سلمان جاوید نے, جن کا تعلق ہے فیصل آباد سے, انہوں نے اس کو کیا ہے ستی ڈیزائن. اور یہ ایسا ہے کہ جناب اگر آپ گھر کا راستہ بھول جاتے ہیں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, دس اسمارٹ شو ول گائیڈ یو. اور دیکھیں ہے بھی کتنا زبردست اور دیکھنے میں بالکل عام جوتے جیسا کمفرٹیبل بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ واو یہ دیکھیں آپ کو گائیڈ کرے گا. اچھا, بلوٹوتھ ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے آپ اس کے ذریعے کنیکٹ کر سکتے ہیں, اور جیسے ہی کوئی غلط رستہ لیں گے تو وہ فوراً آپ کو بتا دے گا کہ تسی ایتھے مڑ جاؤ, اتھے مڑ جاؤ. اچھا, ساتھ میں نا ستی ان جوتوں میں کوڈنگ بھی کی گئی ہے اور جی ایس پی سسٹم بھی, جی پی ایس معاف کیجیے گا, ٹھیک ہے, جی پی ایس جو سسٹم ہے اس میں وہ بھی گلوبل پوزیشننگ سسٹم بیسیکلی, اسی سے تو پتہ چلے گا نا کہ کیا آپ نے کہا, ٹریس اور ٹریک بھی کیا جا سکے گا. وہ بڑی اچھی بات ہوگی. تو ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں سلمان جاوید جنہوں نے یہ جوتا بنایا ہے, تو ہم ان سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ آئیڈیا کنسیو کیا اور اس کے بعد اس کو پھر ایگزیکیوٹ بھی کیا. السلام علیکم سلمان اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. سلمان, کیسے کیا آپ نے یہ بنانے کا خیال, کیسے آیا اور کتنا عرصہ آپ کو درکار تھا؟ جی, جوتے بنانے کا ایکچولی خیال اس طرح آیا کہ ہم لوگ ڈیلی یوزیج کی, جب یہ ریسنٹلی جی سی یونیورسٹی کے ایک اسٹوڈنٹ نے ان شوز کو بنایا تو میں نے دیکھا کہ اس میں کافی چیزیں انکمپلیٹ تھیں, اور فائنلی ہم لوگ یہ اس کو نام اسمارٹ بلینڈ شوز کا دینا چاہتے تھے. تو میں نے اپنے گروپ سے ڈسکس کیا کہ میں فردر گیمز کھیلتا ہوں لائک پب جی ہو گئی, ادر گیمس, تو ان میں وداؤٹ ہیڈ فونس ہم لوگوں سے اس طریقے کی کارکردگی نہیں دکھائی جاتی جتنی نارمل ایفیشینٹ پلیئر دکھاتے ہیں. تو ہم لوگوں نے پھر اس طرح کیا کہ کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ان شوز کے اندر مائکرو فون ایڈ کیا جائے اور ایئر بڈس کے تھرو ان میں آواز کی جائے, تاکہ جو بلائنڈ پرسن ہے اس کی جو ہے اپنی آپ یعنی اس کی آواز اس تک رہے اور آگے پیچھے نہ جائے, اور ریسنٹ جو ان کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان تک یہ آوازیں نہ جائیں کہ یہ بلائنڈ پرسن ہے, اور وہ جسٹ آواز اس تک رہے. اچھا, ویسے اگر کوئی جو نابینا ہے وہ رستہ بھول جائیں تو پھر یہ جوتے کیسے اس تک پہنچنے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں؟ جی, ایکچولی اس میں جو ہے یہ آئیڈیا ہمارے گروپ ممبر جو ہے وہ مہنور شفیق اور جو دوسری ادر پرسن ہے ہینا کا تھا کہ آپ اس میں جو ہے ہم لوگ جی پی ایس یوز کیا گیا ہے, جس میں ہم لوگ جب وائس کمانڈ دیتے ہیں تو اس کی جو ہے ایس ایم ایس کے تھرو اس کے کوآرڈینیٹس جو ہیں وہ اس کے پرسن کو سینڈ ہو جاتے ہیں, گارڈین کو, جس سے وہ اس کی لائیو لوکیشن کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں اور وہ ایزیلی اس تک پہنچ سکتے ہیں. یہ بتائے گا کہ یہ جو جوتا آپ لوگوں نے ڈیزائن کیا ہے, جو بنایا ہے, اس میں بیٹری کے علاوہ اور کون کون سی ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے؟ جی پی ایس کے والے سے تم نے بتا دیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور کون سی چیزیں ایڈڈ ہیں؟ جی, اس میں ویسے تو 8 سے لگائے گئے ہیں جو 1 لاکھ ایم اے ایچ سے پلس بنتے ہیں, لیکن ادر ان ہینڈ سم سچویشنس کے اندر اس میں آپ اس ایسی جگہ پہ ہو سکتے ہیں جہاں پہ بیٹری کا یا لائٹ کا تصور نہیں ہے, تو اس جگہ کے اوپر آپ اس کو سولر پینل کے تھرو چارج کر سکتے ہیں اور اتنی کی مدد لے سکتے ہیں کہ آپ کچھ فاصلہ طے کر سکتے ہیں. واو, اس کو سولر پینل کے تھرو بھی چارج کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ جی, سلمان ہمارے ساتھ موجود تھے. کتنی زبردست, دیکھیں پہلے ہم نے ایک سٹک بھی دیکھی, ایک سٹک بھی بنائی گئی تھی بھائی, اور نہیں, اور اس کے اندر ایک اور چیز بھی ہے کہ اس کے لیے بڑا احتیاط یہ بھی کرنی ہوگی مدیحہ کہ یہ واٹر پروفنگ, واٹر ریزسٹنس اس کی کیسی ہے, اسپلیش پروف کتنا ہے, کیونکہ اگر واٹر ریزسٹنٹ نہیں ہوگا تو کیچڑ میں یا پانی میں سے جاتے ہو آپ کو پتا ہے کہ ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہوتا ہے, تو پھر اس صورت میں گیلا ہونے کے بعد اگر یہ ورک نہ کرے تو پھر یہ ویسے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو بھی آپ نے ریز کیا. اچھا, ایک اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ابھی شیئر کرتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ شفافیت اور ڈیجیٹلائزیشن سے عوام کے پیسے بچائے گئے. اس پر میں وزیر مواصلات اور این ایچ اے کو مبارکباد دیتا ہوں. وزیر اعظم نے کہا کہ چالن ہائی وے پی ایم ایل این کی حکومت سے 138% کم لاگت میں تیار کی گئی ہے اور محصولات میں 125% اضافہ ہوا ہے. 5.1 ارب روپے کی زمین کو تجاوزات سے واگزار کرایا گیا اور یہ سب عالمی قیمتوں میں اضافے اور افراط زر کے باوجود کیا گیا. کیا بات ہے. اب رکھنے یہاں پر پاپڑ نا کنوینئنٹ ہے, ایزی ہے, ذرا سا سیک لگایا. ہاں, پاپڑ وہ ہو سکتے ہیں. کون لے کر آئے گا؟ آپ لے کر آئیں گے؟ لے آؤں گا میں. بس ٹھیک ہے, پھر ہم پاپڑ کھائیں گے درمیان میں جیسے ہی چائے کی چسکی لیتے اور شو کے بعد دال چاول کے ساتھ کھائیں گے. چلے جی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, شاد رہیے, آباد رہیے. کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.
अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।